السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال الإمام حسين بن علي عليهما السلام: ها إن هذا ليس شيء يؤتاه من الدنيا أحب إليه من أن أخرج من الحجاز إلى العراق، وقد علم أنه ليس له من الأمر معي شيء، وأن الناس لا يعدلوه بي، فود أني خرجت منها لتخلو له. درود پڑھیے محمد والو. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے، تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد والے محمد. آپ کی خدمت میں سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان نورانی سرنامہ کلام قرار دیا ہے، جو آپ نے مکہ میں قیام کربلا کے دوران، مکہ میں قیام کے وقت بیان فرمایا. اس وقت کی ایک اہم شخصیت کے سوال کے جواب میں جب وہ آپ کے پاس حاضر ہوئے اور آپ سے، امام حسین علیہ السلام سے، امام کا مقصد پوچھا، ارادہ پوچھا، امام علیہ السلام نے انہیں اپنے ارادے سے آگاہ کیا. اس پر انہوں نے کچھ باتیں سید الشہداء کے سامنے کہیں، جس کے جواب میں سید الشہداء نے یہ فرمان بیان فرمایا جو سرنامہ کلام قرار دیا ہے. اس کلام کی وضاحت کے لیے کہ سید الشہداء علیہ السلام کیا بیان فرما رہے ہیں، معنی یہ ہے اس کا: ہا ان ھذا لیس شیئن یؤتاہ من الدنیا احب الیہ من ان اخرج من الحجاز الی العراق. اس شخص کے لیے، شخص کا نام ابھی آپ جان لیں گے جلدی، یہ شخص جس کو سید الشہداء جواب دے رہے ہیں، امام نے فرمایا کہ یہ شخص جس نے مجھ سے ایسی باتیں کی ہیں، اس کے لیے دنیا میں سب سے زیادہ محبوب اور اچھی چیز، اس سے بہتر کوئی اور نہیں ہے کہ میں حجاز کو چھوڑ کر عراق چلا جاؤں. یہ چاہتا ہے یہ شخص کہ میں حجاز کو چھوڑ کر عراق چلا جاؤں، اس کے لیے یہ سب سے زیادہ پسندیدہ کام ہے. وَقَدْ عَلِمَ أَنَّهُ لَيْسَ لَهُ مِنَ الْأَمْرِ مَعِي شَيْءٌ، چونکہ یہ جانتا ہے کہ میرے ہوتے ہوئے اس کا کوئی کام انجام نہیں پائے گا، میرے ہوتے ہوئے لوگ اس کی طرف توجہ نہیں کریں گے، اس لیے یہ چاہتا ہے کہ میں جلد از جلد مکہ سے نکل جاؤں، حجاز سے نکل جاؤں، عراق چلا جاؤں، تاکہ یہ لوگوں کے اندر نمایاں ہو جائے، لوگ اس کے گرد جمع ہو جائیں. وَأَنَّ النَّاسَ لَا يَعْدِلُوهُ بِهِ، چونکہ لوگ اس کو، لوگوں کی نگاہوں میں یہ میرے ہم پلہ نہیں ہیں، اس کا وہ مقام نہیں ہے جو میرا مقام ہے، اس لیے یہ مجھے اپنے راستے سے ہٹانا چاہتا ہے اور چاہتا ہے کہ میں جلد از جلد مکہ کو چھوڑ کر عراق اور کوفہ روانہ ہو جاؤں. فود انی خرجت منہا لتخلو لہو، اس لیے یہ چاہتا ہے
کہ مکہ میں خالی کر دوں اور یہ تنہا مکہ میں رہ جائے اور اپنے مقاصد مکہ میں حاصل کر لے. یہ سید الشہداء علیہ السلام کے فرمان کا ترجمہ ہے سادہ سا جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے. سید الشہداء علیہ السلام مدینہ سے جب روانہ ہوئے یزید کی بیعت کے مطالبے کا انکار کر کے اور مختصر سا اپنا کاروان اور قافلہ مدینہ سے لے کر روانہ ہوئے فوراً مکہ کا رخ کیا ہے. میں اس لیے کہ یہ مومنی میں شکر گزار ہوں خداوند تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ یہ توفیق نصیب ہوئی ہے اس بھائی کے عرصے سے چند سال سے لاہور میں توفیق نصیب ہوئی ہے ہمیں خدمت کرنے کی, لیکن یہاں پہلی دفعہ آنا ہوا. اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں کہ آپ مومنین کی زیارت نصیب ہوئی ہے یہاں پر ہمیں. آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ تاکہ موضوع آپ ساتھ ہو جائیں, ذہنی طور پر موضوع ہے. تمام مومنین کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھ جائیں. سید الشہداء علیہ السلام کا قیام مقدس, قیام عاشورا و قیام کربلا جو صدیوں سے بیان ہو رہا ہے ساری دنیا کے اندر, تقریروں میں, مجالس میں, ممبروں کے اوپر, اور اہل قلم کتابیں لکھتے ہیں, شاعری کرتے ہیں, اس کے اوپر اپنی عقیدتوں کا اظہار کرتے ہیں. 1400 سال لگ بھگ عرصہ ہونے والا ہے, چونکہ یہ صدی جو جا رہی ہے قمری لحاظ سے ابھی 1437 ہجری ہے, 1437 ہجری ہے. اور 1400 سال لگ بھگ ہو گئے ہیں اس واقعہ کو, اور اس کے متعلق جو کچھ کہا گیا ہے تاریخ میں, پوری تاریخ میں اتنا کسی اور واقعہ کے بارے میں نہیں کہا گیا ہے جتنا اس واقعہ نے تاریخ پہ اثر چھوڑا ہے اور عالمی انسانیت کو متاثر کیا ہے, اتنا کسی اور واقعے نے اثر نہیں چھوڑا. اس کے باوجود بھی حقیقت کربلا, وہ واقعہ کربلا کی گہرائی تک انسان ابھی نہیں پہنچا. کربلا ایک گہرے سمندر کی طرح ہے اور ابھی انسان اس سمندر کے ساحل پہ پہنچا ہے, اس کی گہرائی میں نہیں پہنچا, ساحل پہ پہنچا ہے. ساحل جہاں خشکی, جہاں پانی شروع ہوتا ہے اور خشکی ختم ہوتی ہے اسے ساحل کہتے ہیں. انسان کربلا کے ساحل تک پہنچا ہے, کربلا کی گہرائی میں ابھی نہیں اترا. انسان کے حالات بتاتے ہیں, حتیٰ مسلمانوں کے حالات بتاتے ہیں اور شیعہ کے بھی حالات بتاتے ہیں کہ ابھی کربلا کی گہرائی میں نہیں پہنچے, کیونکہ اگر کربلا کی گہرائی میں گئے ہوتے تو یہ حالات نہ ہوتے جو آج ہیں, حالات کچھ اور ہوتے, صورتحال کچھ اور ہوتی. ساحل پہ پہنچے ہیں, ساحل پہ انسان کو کچھ نہ کچھ تو دریا سے, سمندر سے ملتا ہے. یوں تو نہیں کہ جو ساحل پہ پہنچتے ہیں انہیں کچھ نصیب نہیں ہوتا, انہیں بھی بہت کچھ مل جاتا ہے, لیکن یہ آپ کو معلوم ہے کہ در, موتی وہ سمندر کے ساحل پہ نہیں ہوتے, وہ سمندر کی تہ میں ہوتے ہیں. یہ قانون ہے, سمندر کا قانون یہ ہے کہ ساحل پہ خول ہوتا ہے, خول سیپیاں جس کو کہتے ہیں, سیپیاں ساحل پہ آ جاتی ہیں اور صدف ایک سمندری مخلوق ہے, اس کا نام ہے صدف. وہ صدف اس طرح اس کی شکل ہوتی ہے, دیکھا ہوگا تصویروں میں آپ نے, کہیں شاید دیکھا بھی ہوگا, اس طرح اس کی شکل ہوتی ہے. وہ اس کا منہ کھلتا ہے ایسے,
اس کے اندر پانی کا قطرہ ٹپکتا ہے، پھر وہ منہ اپنا بند کر لیتا ہے اور منہ بند کر کے وہ سمندر کی تہہ میں چلا جاتا ہے۔ کس لیے جاتا ہے؟ تاکہ اس قطرے کو گوہر بنا دے۔ یہ ایک باکس کی طرح ہوتا ہے، صندوق کی طرح، باکس کی طرح ہوتا ہے، ڈبا جاندار ہوتا ہے، بے جان نہیں ہے، جاندار ہے، حیوان ہے، یہ سمندری جاندار ہے اور کھاتے بھی ہیں لوگ اس کو، بڑی لذت سے کھاتے ہیں بعض لوگ، اور بڑی مہنگی مچھلی یا کہیں مہنگا شکار ہے، مچھلی تو نہیں ہے، سمندری مخلوق ہے اور اسے بڑے رغبت کے ساتھ کھاتے ہیں لوگ۔ اس کا کام ہوتا ہے قطرے کو گوہر بنانا، ایک ہی کام کے لیے اسے پیدا کیا گیا ہے، اور کوئی کام اس کا نہیں ہے۔ یہ قطرہ لیتا ہے سمندر کی سطح سے، سمندر کی سطح سے قطرہ لے کر پھر اسے لے جاتا ہے سمندر کی تہہ میں، اور وہاں جا کر اس کا گوہر بناتا ہے، جوہر بناتا ہے، موتی بناتا ہے، بہت قیمتی در بناتا ہے اس کا، بنا کر پھر انتظار کرتا ہے کسی ایسے شخص کا جو غوطہ لگا کر سمندر کی تہہ تک آئے۔ اس کو یہ اپنا موتی عطا کر، چونکہ اسی کے لیے بنایا ہوتا ہے، اس نے صدف نے یہ موتی اسی کے لیے بنایا ہوتا ہے، گوہر شناس کے لیے، جوہر شناس کے لیے، یا جو گوہر کی جستجو میں جاتا ہے اسے دے دیتا ہے۔ خوب، سمندر میں آپ نے دیکھا بہت سارے لوگ جاتے ہیں، جال پھینکتے ہیں، مچھلیاں پکڑ لیتے ہیں، جال پھینکتے ہیں، کیکڑے پکڑ لیتے ہیں، جال پھینکتے ہیں، کچھوے پکڑ لیتے ہیں، جال پھینکتے ہیں، اور الا بلا بہت ساری پکڑ کے لے کے لوگوں کو بھی کھلاتے ہیں، خود بھی کھاتے ہیں۔ کچھ لوگ ہیں سمندر میں آگے نہیں جاتے جال پھینکنے کے لیے، سمندر کے ساحل پر ہی تفریح کر کے ہوا لے کے واپس آ جاتے ہیں، یادگار کے طور پر چند ایک سیپیاں اٹھا کے آ کے گھر میں کسی ڈیکوریشن جگہ پر رکھ دیتے ہیں، ڈرائنگ روم میں، تاکہ لوگ یہ دیکھیں کہ ہم بھی سمندر میں گئے تھے۔ ہم بھی وہاں گئے تھے۔ خوب، ظاہر ہے آپ جاتے ہیں اس گھر کے اندر، سیٹیاں دیکھتے ہیں تو فوراً پوچھتے ہیں کہ کبھی سمندر پہ جانا ہوا آپ کا؟ کہتے ہیں ہاں جی، فلاں کے ساتھ گئے تھے، اس سمے گئے تھے، اس سال گئے تھے، ہمارا بھی وہاں گزر ہوا، ساحل سمندر پہ تفریح کی ہم نے، وہاں سے یادگار یہ چند سیٹیاں بھی اٹھا کر لے آئے ہیں، یہ خوبصورتی کے لیے، ڈیکوریشن کے لیے ہم نے رکھی ہوئی ہیں۔ لیکن جو سمندر کی تہہ میں جاتا ہے، وہاں سے گوہر لے کر آتا ہے قیمتی، اور وہ اسی کے لیے بنایا جاتا ہے جو غوطہ لگا کے اس کی تہہ میں جائے۔ قیمتی چیز سمندر اس کو دیتا ہے، صدف اس کو دیتا ہے۔ کربلا بھی ایک سمندر ہے، اس کے ساحل پہ جو جاتا ہے اسے محروم نہیں کرتا، اسے بھی کچھ نہ کچھ دے دیتا ہے، محروم نہیں کرتا اس کو، اسے کچھ نہ کچھ دے دیتا ہے کہ تم یہ ہدیہ لے جاؤ۔ اب جب کہ آئے ہو کربلا کے ساحل تک، تو محروم نہ جانا، محروم نہ جانا۔ لیکن یہ سمندر کربلا کا بحر دعوت دیتا ہے کہ ساحل سے ذرا آگے آؤ۔ ساحل سے آگے آ کے کیا کرو؟ ساحل سے آگے آ کے یہاں تفریح نہ کرو، شکار نہ کھیلو، تجارتی مقاصد کے لیے ماہی گیری نہ کرو، بلکہ میری تہہ میں آ جاؤ۔ تمہارے لیے میں نے وہ قیمتی گوہر اپنی گہرائی میں تہہ میں بنا کے رکھا ہوا ہے، لیکن وہاں آنے کے لیے تمہیں سمندر میں غوطہ لگانا ہوگا۔ سمندر میں غوطہ لگانے کے لیے آپ کا سانس اتنا ہونا چاہیے، یہ نہ ہو کہ تہہ میں پہنچنے سے پہلے پہلے ہی ختم ہو جائے اور جان ہی نکل جائے۔ وہاں تک تمہیں حوصلہ رکھنا ہوگا، وہاں تک تمہارا صبر ہونا چاہیے، استقامت ہونی چاہیے۔ اگر وہاں پہنچ جائے تو تمہیں قیمتی گوہر عطا ہو جائے گا۔ خوب عزیزان،
ہم اس بحر کربلا کے ارد گرد دیکھتے ہیں کافی لوگ آئے ہیں اور اپنی اپنی حد تک اس نے کچھ نہ کچھ وہاں سے وصول کر ہی لیا ہے. کسی نے جال پھینکا, کچھ چیز اس کے ہاتھ آئی, اس سے اس نے جا کر اپنی معاش کا کوئی انتظام کر لیا. حتیٰ آپ دیکھ لیں ابھی مجالس ہوتی ہیں تو مجالس میں اس پہلو سے کم آپ نے دیکھا ہوگا محرم یا مجالس کو. جب محرم آتا ہے, محرم الحرام, اور اس وقت کتنے لوگوں کا بزنس چمک اٹھتا ہے. مثلا یہ کھانا پکانے والے, ان کو بڑے آرڈر ملتے ہیں, چاولوں والے کو بڑے آرڈر ملتے ہیں, اتنے چاول بکتے ہیں, گوشت والوں کا گوشت, چونکہ تبرک پکتا ہے, لنگر پکتا ہے. کراچی میں ایک کمپنی ہے شیرمال بناتے ہیں, شیرمال تو جانتے ہیں آپ, یہاں لاہور کا بھی شیرمال مشہور ہے لیکن کراچی میں وہ خصوصیت کے ساتھ شیرمال. میں کل چند دن پہلے 8 یا 7 محرم کو ایک جگہ مجلس کے لیے گیا, مجلس پڑھ کے باہر نکلے تو وہاں سامنے لکھا ہوا تھا کہ محرم کے لیے خصوصی رعایت آئس کریم کا اسپیشل پیکج محرم کے تبرک کے لیے. اب آپ دیکھیں اس کی سارا سال آئس کریم نہیں بکتی تو محرم جب آتا ہے تو یہ اسپیشل پیکج اپنا دیتا ہے, آئس کریم کا لگاتا ہے کہ یہ رعایت پر دیں گے اور بنا کے دیں گے. پتہ نہیں کون ہے کہ مسلک اس کا کیا ہے, مذہب اس کا کیا ہے, پتہ نہیں کسی کو مانتا بھی ہے یا نہیں مانتا, لیکن جب محرم آتا ہے آئس کریم کا اسپیشل پیکج اپنا لگا کے اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ کما ہی لیتا ہے. یہ اس کو بھی مل گیا کچھ نہ کچھ, اس کو بھی کچھ نہ کچھ مل گیا, جو اس کا متمع نظر تھا وہ اس کو مل گیا. کچھ لوگ ہوتے ہیں اس ساحل تک آتے ہیں, سمندر تک آتے ہیں, ثواب کما کے چلے جاتے ہیں, واقعی آتے ہیں, نہ کوئی معاوضہ لیتے ہیں, نہ کوئی پیسہ لیتے ہیں, کچھ بھی نہیں کرتے. خصوصاً یہ مومنین, مجلس پڑھنے والا ہوائی ٹکٹ لے کر آتا ہے, ہوٹل میں رہتا ہے, آ کے اسپیشل کھانا پکتا ہے اس کے لیے, اور پھر بڑے اہتمام پروٹوکول کے ساتھ ممبر تک آتا ہے, اسی پروٹوکول کے ساتھ ممبر سے اس کو لے کے دوبارہ رخصت کر دیتے ہیں. لیکن یہ مومنین جو آتے ہیں شرکت کرتے ہیں, بہت زیادہ اگر انہیں کوئی مادی فائدہ ہو تو زیادہ سے زیادہ اگر وہ بھی ہاتھ پہنچ جائے تو انہیں تبرک مل جاتا ہے, لنگر مل جاتا ہے. آپ توجہ کریں کہ جو آیا ہے ممبر پر بیٹھ کر اور عقیدت کا اظہار کر رہا ہے, ہر جملے کا معاوضہ لے رہا ہے, لیکن جو سن رہے ہیں وہ آئے بھی بڑے دور سے ہیں, آئے بھی زحمتوں کے ساتھ ہیں, پیدل آئے ہیں, شاید ننگے پاؤں آئے ہوں, ممکن ہے اپنا کام کاج چھوڑ کے آئے ہوں, اپنے گھر کی ذمہ داریاں چھوڑ کر آئے ہوں, اپنا کاروبار چھوڑ کے آئے ہوں, دکان بند کر کے آئے ہیں, کوئی ریڑھی کا کام کر رہے وہ بند کر کے آیا ہے, سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر آیا ہے, اور مجلس میں آ کر پیسہ لینے کے لیے نہیں آیا, پیسہ لینے کے لیے نہیں آیا, سختیوں کے ساتھ آیا ہے, زحمتوں کے ساتھ آیا ہے. اگر اسے یہ پتہ چل جائے کہ مجلس میں خطرہ ہے, مجلس پڑھنے والا کہتا ہے جی میرا استخارہ نہیں آیا, میں نے کہیں اور جانا ہے, لیکن مجلس سننے والا وہ آتا ہے, اگر خطرہ ہے تو زیادہ شرکت کرتا ہے. وہ ڈرتا نہیں, خود بھی آتا ہے, بچوں کو بھی لے آتا ہے, خاندان کو بھی لے آتا ہے. خوب, اس کے بدلے میں چاہتا کہ کیوں آتا ہے, ثواب کے لیے, کہ مجلس سید الشہداء میں شرکت کرنا ثواب ہے, ثواب ہے, اور بہت عظیم ثواب ہے, اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. لیکن بحر کربلا سب کو, پڑھنے والوں کو, سننے والوں کو, اہتمام کرنے والوں کو, سب کو یہ دعوت دیتا ہے کہ اگر آپ اس بحر میں آئے ہو, ثواب لے کر بھی اگر چلے گئے ہو, تو بھی ابھی گوہر تمہیں نہیں ملا, صدف تمہیں نہیں آتا ہے, وہ جوہر اور چیز ہے, وہ لے کر جاؤ تم.
وہ قیمتی چیز جو اصل کربلا کا اثاثہ و سرمایہ ہے جس کے لیے دعوت دی گئی ہے کہ اس بحر میں آؤ اور اس کی گہرائی میں پہنچو، وہ صدف تمہیں ہاتھ نہیں آیا۔ میں آپ کے سامنے اگر آواز کے ساتھ، اچھی آواز کے ساتھ رباعی پڑھوں، قصیدہ پڑھوں، مرثیہ پڑھوں، سلام پڑھوں، سوز پڑھوں، تو مجھے ثواب ہے اگر معاوضہ نہیں لے رہا، اگر معاوضہ نہیں ہے تو ظاہر ہے یا دنیا میں اجر ہوتا ہے یا آخرت میں اجر ہوتا ہے۔ اگر دنیا میں لے لیا ہے تو آخرت میں کچھ بھی نہیں ہے، یہ نہ کہو کہ وہاں بھی کچھ ملے گا، وہ لے لیا تم نے یہاں پر جو لینا تھا۔ لیکن اگر میں یہاں آپ کے سامنے اپنی عقیدت کا اظہار کر دوں اور اس عقیدت کے اظہار کا معاوضہ لے لوں تو یہیں پر بات ختم ہو گئی۔ جی آپ نے، یہ بات ہے، ایک حقیقی واقعہ ہے کہ ایک ذاکر صاحب کے مولانا خطیب تقریر کی انہوں نے، اور اچھی تقریر کی، انہوں نے نقطہ لگایا، ایک عقیدت کا نقطہ لگایا، مومنوں کا دل خوش ہوا، واہ واہ کی نعرے لگے اور بہت داد دی ان لوگوں نے۔ بیچ میں سے ایک مومن اٹھے، حاجی صاحب اٹھے، انہوں نے کہا کہ آپ مولانا، آپ نے جب مجلس ختم کرے تو میرے گھر آ جائیں، میں آپ کو چاول کی بوری دوں گا۔ پہلے یہ دیر سے مجلس ختم کرتے تھے لیکن اس دن جلدی ختم کر دی انہوں نے، چونکہ ادھر سے آفر ہو گئی تھی کہ مجلس ختم کر کے آپ آنا، آپ کو چاول کی بوری دیں۔ مجلس ختم کر کے ایڈریس پوچھا حاجی صاحب کا، کہاں ہے بتا دیا گیا، اس گلی میں رہتے ہیں، یہ گھر جا کے دستک دی، وہ سونے کی تیاریاں کر رہے تھے، انہیں پوچھا بھائی کیوں آئے ہو، کہا کہ چاول لینے آئے ہو، کہا کون سے چاول، کہا ابھی بھول گئے ہو تھوڑی دیر پہلے مجلس میں سب کے سامنے مجمع میں اعلان کر کے آئے ہو کہ آپ مجلس ختم کر کے آنا، آپ کو ایک بوری چاول دوں گا، وہی چاول۔ کہا اچھا وہ کہہ رہے ہو، وہ جو میں نے مجلس میں کہا تھا، کہا ہاں وہی کہہ رہا ہوں۔ تو انہوں نے کہا بندہ خدا، تو نے مجلس میں ایک نقطہ لگایا، میرا دل خوش کیا، میں نے بھی چاہا ایک نقطہ لگاؤں تیرا دل خوش ہو جائے۔ ظاہر ہے ورنہ تیرے نقطے سے مجھے کچھ نہیں مل رہا، میرے نقطے سے اپنے گھر میں، اپنے گھر میں 6 مہینے ہو گئے ہیں چاول پکا ہی نہیں ہے، مہنگا ہے، خرید ہی نہیں سکتے۔ وہ بھی ایک نقطہ مارا ہے، تیرا دل خوش ہے، تو نے مجھے خوش کیا، میں نے تجھے خوش کر دیا، بس بات وہیں ختم ہو گئی، نقد جواب میں نے وہاں تجھے دے دیا۔ تو جو دنیاوی اجر ہوتا ہے وہ وہیں پہ مل جاتا ہے، اخروی اجر ہے ثواب۔ اگر کوئی دنیا میں اجرت نہ لے، اجر نہ لے، تو اس کے لیے اللہ نے آخرت میں اجر رکھا ہوا ہے، اور اجر پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت اعلیٰ اہتمام کیا ہے، عبادتیں مقرر کی ہوئی ہیں، ثواب کے کام رکھے ہیں، مستحبات بنائے ہیں، اور بہت سارے کام رکھے ہیں تاکہ ان کاموں کے ذریعے سے آپ ثواب حاصل کرو۔ کربلا کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے برپا کیا ہے، اور حسین علیہ السلام کو حکم دیا ہے کہ اے حسین، ثواب کے لیے میں نے اور بہت وسیع انتظام کر رکھا ہے، ان طریقوں سے یہ ثواب پہ پہنچ جائیں گے۔ کربلا اس لیے نہیں کہ ان تک ثواب پہنچ جائے، بلکہ کربلا اس لیے ہے کہ تاکہ یہ اپنے مقصد تک پہنچ جائے۔ وہ گوہر کربلا کے اندر موجود ہے، وہ در کربلا کے اندر موجود ہے، اس کی گہرائی میں جانے کی ضرورت ہے۔ کربلا کی گہرائی سید الشہداء علیہ السلام کے خطبوں سے انسان کو سمجھ میں آتی ہے۔ کربلا کے واقعات ذاکرین پڑھتے ہیں، علماء بھی پڑھتے ہیں، خطبا بھی پڑھتے ہیں، ہر ایک نے تیار کیے ہوئے مضامین، ہر ایک نے ایک مضمون تیار کیا ہوا ہے۔ ایک اور خطیب کے بقول کی انہوں نے ایک روایت پڑھی تاریخ کی، اور کہا کہ اتنا تاریخ میں لکھا ہوا، یہ ایک جملہ، ایک سطر تاریخ کی ہے، اس کے بعد جو کچھ ہے وہ میں غریب کی اپنی محنت ہے ساری۔
وہ ایک سطر تاریخ کی ہے، باقی غریب کی اپنی محنت ہے۔ ظاہر ہے جو سطر تاریخ کی ہے اس سے تو ہمیں کچھ نہ کچھ تاریخ معلوم ہو گئی، لیکن جو غریب کی محنت ہے اس سے ہمیں کیا سمجھ میں آئے گا کہ یہ کیا غریب کیا کر رہا ہے، کیا بیان کر رہا ہے۔ اگر تاریخ بھی اٹھا کے دیکھیں، تاریخ بھی حقیقت کربلا تک نہیں پہنچاتی، حقیقت کربلا تک وہی پہنچاتا ہے جو کربلا کا مرکزی کردار ہے، جو کربلا کا امام ہے، جو کربلا کا پیشوا ہے، جس نے یہ مارکا لڑا ہے وہی بتا سکتا ہے کہ حقیقت کربلا کیا ہے۔ وہ گوہر وہاں سے ہاتھ آئے گا، وہ در وہاں سے ہاتھ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم سے کچھ عرصے سے توفیق کا نصیب ہوئی، سعادت ہے اور خدا سے دعا ہے، پروردگار جب تک زندگی ہے یہ توفیق نصیب رہے کہ ذکر حسین کرتے رہیں۔ ایک طالب علم کی حیثیت سے کربلا کو امام حسین علیہ السلام کی زبان سے بیان کرنا شروع کیا ہے۔ ایک طالب علمانہ کاوش ہے، عالمانہ نہیں ہے، ظاہر علماء کا مقام بڑا اعلیٰ ہے، ارجمند ہے، جو ایک طالب علم کر سکتا ہے، جو سیکھا ہے وہ مومنین کی خدمت میں پیش کیا جاتا ہے، کہ سید الشہداء علیہ السلام سے ہم پوچھیں کہ کربلا کیا ہے، خود امام سے پوچھیں کربلا کیا ہے۔ بھلے شاعر نے اپنی کربلا بیان کر دی، خطیب نے اپنی کربلا بیان کر دی، مورخ نے اپنی کربلا بیان کر دی، ذاکر نے اپنی کربلا بیان کر دی، تاریخ دان نے اپنی کربلا بیان کر دی، ادیب نے اپنی کربلا بیان کر دی، سخنران نے اپنی کربلا بیان کر دی، سخنور نے اپنی کربلا بیان کر دی، سب نے اپنی کربلا بیان کر دی۔ اب حسین کی بارگاہ میں آتے ہیں، حسین اب آپ فرمائیں کربلا کیا ہے، عاشورہ کیا ہے۔ باقیوں نے تو بیان کر دی، سید الشہداء سے پوچھیں کربلا کیا ہے۔ سید الشہداء علیہ السلام نے مدینہ سے چونکہ یہ قیام شروع کیا، قیام اصطلاح ہے قرآن کریم کی، اور پھر اس کے بعد دین کی اصطلاح ہے، دین کی ٹرم ہے، دین کی ایک خاص لفظ ہے دین کا، جس کے اندر بہت گہرا معنی پایا جاتا ہے۔ قیام، قیام سے مراد، ایسے تو سب کو پتہ ہے آپ کو قیام سے مراد کھڑا ہونا ہے، لیکن اصطلاح میں قیام سے مراد ظالم و فاسد حکومت کے مقابلے میں آ کر اس حکومت کو تسلیم کرنے سے اس کا انکار کر دے کہ میں اس حکومت کو نہیں مانتا، اس حکومت کو تسلیم نہیں کرتا، اس ظلم کو نہیں مانتا۔ اور نہ صرف یہ کہ انکار کر دے، نہیں مانتا، چونکہ انکار کر کے نہ ماننا یہ بعض انقلابیوں نے کیا ہے، یہاں پاکستان میں بھی بہت سارے ایسے انقلابی حضرات گزرے ہیں جنہوں نے یہ کہا ہے میں نہیں مانتا۔ مثلا بہت سارے شاعر گزرے ہیں انقلابی جنہوں نے یہ کہا ہے میں نہیں مانتا، اس نظام کو میں نہیں مانتا، اس شب تاریخ کو میں نہیں مانتا، اس فلاں کو میں نہیں مانتا۔ وہ ٹھیک ہے نہیں مانتے، نہ ماننا یہ آسان ہے، لیکن جسے نہیں مانتے، آپ نہ مانیں لیکن وہ موجود رہے، آپ کے نہ ماننے سے فرق نہیں پڑتا چونکہ وہ موجود ہے، آپ مانے نہ مانے وہ موجود ہے۔ قیام، اس قیام کا مطلب یہ ہے کہ میں نہیں مانتا ظالم کو، فاسد کو، اور نہ صرف یہ کہ نہیں مانتا بلکہ میں اسے باقی بھی نہیں رہنے دیتا، چونکہ میری شان ایسے ہے کہ یا ظلم رہ سکتا ہے یا میں رہ سکتا ہوں، دونوں نہیں رہ سکتے۔ سید الشہداء فرماتے ہیں کہ میں ظلم کے ساتھ زندگی بسر کرنے کو ننگ و آر سمجھتا ہوں، یعنی نہیں ہو سکتا کہ حسین بھی ہو اور فاسد نظام بھی ہو، یزیدیت بھی ہو اور حسین بھی ہو، یہ دونوں ایک ساتھ ایک جگہ ایک زمانے میں ایک مملکت میں اکٹھے نہیں ہو سکتے، نہیں ہو سکتے۔ بس نہ ماننا، زبان سے کہہ دینا میں نہیں مانتا، یہ کافی نہیں ہے، بلکہ
وہ جو کچھ جس کو نہیں مانتے اسے ہونا بھی نہیں چاہیے، نہ یہ کہ میں نہیں مانتا اور بس کافی ہو گیا، بلکہ دوسروں کے سائے سے، دوسروں کے سر سے بھی اس کے سائے کو ختم کرنا ہے آپ نے. اس لیے سید الشہداء علیہ السلام نے یہ قیام شروع کیا مدینہ سے. جب مطالبہ بیعت کا کیا گیا، امام نے آ کر انکار کیا. یزید کے گورنر کے دفتر میں جا کر صاف صاف اسے کہہ دیا کہ یزید فاسق ہے، فاسد ہے، شارب الخمر ہے، نشئی ہے، قاتل ہے، میں اس کو نہیں مانتا. بلکہ یہ نہیں کہ ہم میں نہیں مانتا، بہت خوبصورت جملہ سید الشہداء نے بیان فرمایا، بہت نورانی جملہ سید الشہداء نے بیان فرمایا. یہ نہیں کہا کہ ایک فرد میں ہوں، ایک فرد وہ ہے، اور یہ فرد اس فرد کو نہیں مانتا، بلکہ سید الشہداء نے کیا فرمایا کہ ایک نظام کا نمائندہ میں ہوں، ایک نظام کا نمائندہ وہ ہے. یہ نظام اس نظام کو نہیں مانتا. فرمایا مثلی لا یبایعو لمثلی، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. پاک کبھی بھی ناپاک کے ساتھ مل کے رہ نہیں سکتا. پاک و ناپاک ایک مملکت میں دونوں نہیں رہ سکتے. اس لیے سید الشہداء نے وہیں سے مدینہ سے لوگوں کو بتانا شروع کر دیا کہ میں کیا چاہتا ہوں. بہت واضح طور پر دیکھیں، آج سید الشہداء کے قیام کے بارے میں اہل علم نے، اہل سخن نے، ہر ایک نے بہت کچھ بیان کیا ہے. ان ساری باتوں کو ہم نے اکٹھا کیا ہے ایک کتاب میں. اصل وہ تقریر ہی تھی، مجالس تھی، لیکن کچھ عزیزوں نے محنت کر کے اس کو کتابی شکل دے دی ہے. مقصد قیام یا فلسفہ قیام امام حسین علیہ السلام کیا مقصود تھا، ہر ایک نے بیان کیا. کسی نے بیان کیا مقصود اقتدار تھا، کسی نے بیان کیا مقصود حکومت تھا، کسی نے بیان کیا مقصود فلاں تھا، کسی نے جس کو جو سمجھ آئی اس نے بیان کیا. 20 تفسیریں وہاں پر اکٹھی کی ہیں، بیان کی ہیں، اور پھر اس کے بعد ایک تفسیر الگ بیان کی ہے کہ جو سید الشہداء علیہ السلام کے اپنے کلام سے پتہ چلے کہ سید الشہداء کیا چاہتے تھے وہاں پر. چونکہ اکثر لوگ گمان سے بیان کرتے ہیں کہ کربلا کا مقصد کیا ہے، گمان، ظن، زوئے کے ساتھ. قرآن کریم میں ہے توئے زوئے، توتا جس سے لکھتے ہیں نا، ظاہر، ظہور، زوئے سے لکھتے ہیں نا، ظہور پڑھتے ہیں، اسی سے ظن ہوتا ہے. اس ظن کا مطلب ہوتا ہے گمان. اور اللہ کا فرمانا ہے کہ ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، گمان کے ذریعے ذرہ برابر حق ثابت نہیں ہو سکتا. کوئی شخص بھی گمان کی بنیاد پر حق تک نہیں پہنچ سکتا. گمان حق تک نہیں پہنچاتا. کیا چیز حق تک پہنچاتی ہے؟ یقین حق تک پہنچاتا ہے، علم حق تک پہنچاتا ہے، بصیرت حق تک پہنچاتی ہے. ظن کا ایک مطلب اندازہ لگانا بھی ہے، چونکہ وہی گمان ہی ہوتا ہے. جیسے آپ جاتے ہیں کسی جگہ کھڑے ہو کے، یہ پلاٹ کتنا ہوگا، کھڑے ہو کے اندازہ لگاتے ہیں، اتنے مرلے ہوگا، یہ 5 مرلے ہوگا، یہ 7 مرلے ہوگا. اب بعض کا گمان فٹ بیٹھتا ہے، بعضوں کا گمان اتنا فٹ نہیں بیٹھتا. خوب یہ مرلوں کے بارے میں لگا لو، کنالوں کے بارے میں لگا لو، مارکیٹ میں لگا لو، پراپرٹی میں لگا لو، قیمتوں کے بارے میں لگا لو، باقی لین دین کی ساری چیزوں کے بارے میں گمان لگا لو، کوئی نقصان نہیں ہوگا، لیکن حق میں کبھی بھی گمان سے کام نہ لینا. اندازے نہ لگانا،
اندازوں سے حق ہاتھ نہیں آتا، نہ جنت کے بارے میں اندازے لگاؤ نہ جہنم کے بارے میں اندازے لگاؤ، نہ اللہ کے بارے میں اندازے لگاؤ نہ دین کے بارے میں اندازے لگاؤ، اندازوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا. ان ظن لا یغنی من الحق شیئا، ذرہ برابر حق گمان سے اندازوں سے ثابت نہیں ہوتا. بنی اسرائیل ماہر تھے اندازے لگانے میں، کون جنت جائے گا کون جہنم جائے گا اندازے لگاتے تھے بیٹھ کر. ان کے بڑے بڑے راہب حبر، علماء یہود کو حبر کہتے ہیں، حبر علماء مسیحیت کو کہتے ہیں راہب. مسیحی عالم کا نام ہوتا ہے عربی میں راہب، اور یہودی عالم بڑے عالم کا نام ہوتا ہے حبر. قرآن فرماتا ہے کہ یہ حبر بجائے اس کے کہ تورات بتائیں لوگوں کو، تورات بند کر کے رکھ دی اور اپنے اندازے بتانے لگنے شروع کر دیا. اللہ کی آیات تورات میں ہیں، اسے بند کر دیا، اس میں تحریف کر دی، اس میں ہیر پھیر کر دیا، اپنے اندازے بتانے لگے لوگوں کو. وہ اندازہ کیا تھا؟ کہنے لگے کہ یہودی سب سے افضل نسل ہیں اور باقی جتنے انسان ہیں وہ یہود کی خدمت کے لیے پیدا ہوئے ہیں. سب سے افضل یہود ہیں، باقی کوئی بھی ان کے شان و مقام کا نہیں ہے. اور کہا کہ اسی لیے اللہ نے دنیا میں بھی ان کو افضل بنایا ہے، آخرت میں بھی یہ افضل ہیں یہود. اور ان کا یہ نظریہ ہے جو قرآن نے ذکر فرمایا ہے، یہود کا یہ ایمان آ گیا تھا کہ جنت میں فقط یہود جائیں گے، اس کے علاوہ کوئی بھی داخل نہیں ہو سکا. یہ ان کا آیت قرآن موجود ہے، لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارا، جو نصرانی ہے وہ جائے گا یا یہودی جائے گا جنت میں، اس کے علاوہ کوئی بھی، اور جہنم میں کوئی یہودی نہیں جائے گا، جو کچھ مرضی ہے کرے. بس کوئی اسرائیلی نتنیاہو یہ جہنم نہیں جائے گا، اس لیے دل کھول کے ظلم کرتے ہیں. ان کے دل میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ ہم فلسطینیوں کو چیر پھاڑ دیں اور ظلم کریں اور غزہ کو اس طرح خاک میں ملا دیں، سب کچھ کریں، کیونکہ ہم ان کاموں کی وجہ سے جہنم نہیں جائیں گے. کیوں نہیں جاؤ گے؟ کہتے تھے اس لیے کہ جہنم میں لن تمسن النار، ہمیں جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. کیوں نہیں چھوئے گی؟ اس لیے کہ ہم تو معمولی نہیں ہیں، غیر معمولی ہیں، ہم اولیاء اللہ ہیں، ہم ابناء اللہ ہیں، ہم اوصیاء اللہ ہیں، ہم نعوذ باللہ کیا کیا. وہ قرآن کریم نے، رسول اللہ نے کیا جواب دیا؟ یہ مناظرے رسول اللہ کے ساتھ کرتے تھے. اور رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ تو تمہارے اپنے اندازے ہیں، اور دین اندازوں سے ثابت نہیں ہوتا، یقین سے ثابت ہوتا ہے. یقین کی کوئی علامت ہے تو لے آؤ، یقین کی کوئی علامت ہے تو لے آؤ، لیکن ان کے پاس یقین کی کوئی علامت، ان کے حبر کے لگے ہوئے اندازے تھے اور وہ اندازے غلط سارے. اس لیے قرآن کریم نے ان کے ہر اندازے کو باطل قرار دیا، یہ اندازہ بھی باطل، یہ تخمینہ بھی باطل، یہ جو گیس لگایا تم نے یہ بھی باطل ہے. ان ظن لا یغنی من الحق شیئا، حقیقت یقین جب آ جائے اس وقت انسان سمجھے حق تک پہنچ گیا ہے. یقین کہاں سے آتا ہے؟ یقین منبع یقین سے آتا ہے. جب انسان منبع یقین کے قریب ہوتا ہے پھر انسان کو یقین حاصل ہوتا ہے. عزیزان، کربلا میں اندازے لگانے سے کربلا سمجھ میں نہیں آتی، یقین کی راہ پر جانے سے حقیقت کربلا تک انسان پہنچتا ہے. اور یقین کا منبع حسین کی ذات ہے، جو خود بتا رہے ہیں کہ میں کیوں گیا کربلا میں، کیوں گیا، آیا مجبور تھا، قسمت تھی، تقدیر تھی، زبردستی لے گئے، جبرن لے گئے. یہ اندازے سنے ہوئے نا آپ نے سارے، یہ ساری باتیں آپ نے سنی ہوئی ہیں، قسمت میں یہ لکھا ہوا تھا، تقدیر میں یہ لکھا ہوا تھا، جبرن وہاں لے گئے، اختیار نہیں تھا، یہ تھا وہ تھا.
پہلے آ کے خود سید الشہداء سے پوچھ لیں کہ مولا آپ فرمائیے. اور قرآن بھی کہتا ہے کہ جب رسول بول رہے ہوں تو تم چپ ہو جاؤ. جہاں رسول بات کرتے ہیں ان کی بات کے اوپر کوئی اور بات مت کرو. اور اس سے مراد فقط شخصیت رسول نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے مقرر حجت اگر کوئی بات کر دے اس کی بات کے اوپر بات نہ کرنا تو وہ بات باطل ہوگی, وہ بات غلط ہوگی. جب علی کوئی بات کر دے تو ایسے ہی ہے جیسے رسول اللہ نے بات کر دی. جب امام حسن مجتبیٰ کوئی بات کر دے وہ بھی ایسے ہی ہے جیسے رسول اللہ نے بات کر دی ہو. اور جب حسین ابن علی کوئی بات کر دے یہ ایسے ہی ہے جیسے رسول اللہ نے بات کر دی. اور قرآن فرماتا ہے ان کی بات کے اوپر کوئی بات نہ کرنا, نہ کرنا, ان کی آواز پر آواز نہ اٹھانا, ان کی بات میں اندازے نہ لگانا, فقط ان کی اتباع کرنا, فقط ان کی اطاعت کرنا, فقط ان کی پیروی کرنا. انہیں مشورے مت دو, انہیں سمجھاؤ نہیں, ان کے بارے میں تخمینہ نہ لگاؤ. سید الشہداء علیہ السلام نے مدینہ سے شروع کیا اپنا مقصد بیان کرنا کہ لوگوں میں کیا چاہتا ہوں, میں اس حکومت کو ظالم کو فاسد کو نہیں مانتا ہوں, اور نہ صرف نہیں مانتا ہوں بلکہ اس کو مٹانا چاہتا ہوں, انسانیت کو اس نظام ظلم سے نجات دینا چاہتا ہوں, اور نہ صرف اس ایک فرد سے نجات دینا چاہتا ہوں بلکہ ظلم کے نظام سے نجات دینا چاہتا ہوں, ظلم کی اساس سے نجات دینا چاہتا ہوں. لیکن یہ کام امام فرماتے ہیں کہ اس وقت ہوگا جب تم میرا ساتھ دو گے. اگر امام کے ساتھ امت نہ آئے, امام تو اپنا کام کر جاتا ہے لیکن لوگوں کو ظلم سے نجات نہیں ملتی اگر امت امام کا ساتھ نہ دے. امام علیہ السلام نے مدینہ میں 28 رجب کو مدینہ کو چھوڑا, 28 رجب 60 ہجری کو, 3 شعبان 60 ہجری شب جمعہ جمعرات کے دن شب کو پہنچے, امام شب جمعہ پہنچے. امام مکہ کے اندر 3 شعبان سے لے کر 8 ذی الحجہ تک امام علیہ السلام مکہ میں قیام پذیر رہے, اور انہی ایام میں شعبان, رمضان, شوال اور ذی القعدہ, یہ 4 مہینے امام نے قیام کیا مکہ کے اندر, اور 8 دن ذی الحجہ کے, 8ویں دن امام مکہ چھوڑ گئے. کیوں اتنی مدت مکہ میں رہے امام علیہ السلام, مکہ کو کیوں انتخاب کیا, یہ گزشتہ مجالس میں بیان ہوا ہے. گزشتہ سے مراد گزشتہ سالوں میں بھی اور گزشتہ مجالس میں. مدینہ سے لے کر کربلا تک جو کچھ امام نے فرمایا ہے, ایک طالب علمانہ کوشش یہ ہے کہ یہ سب مومنین کے سامنے پڑھ کر ان کو سنا دیا جائے کہ امام نے کیا فرمایا. یہ تو ہم سب کو پتا ہے کہ علماء نے کیا فرمایا ہے, ذاکروں نے کیا فرمایا ہے, خطیبوں نے کیا فرمایا ہے, اہل قلم نے کیا فرمایا ہے, اہل سخن نے کیا فرمایا ہے, ہر ایک نے جو کہا کہا. اتنا تو حق بنتا ہے نا کہ ہم ایک دفعہ زندگی میں یہ بھی سن لیں کہ خود امام نے کیا فرمایا ہے, خود امام نے کیا فرمایا ہے. اس لیے یہ سلسلہ گفتگو کا آپ کی خدمت میں بھی اس کا ایک حصہ عرض کرنا ہے. صرف آپ کے ذہن کو اس موضوع تک لانے کے لیے میں نے یہ تمہید عرض کی آپ کی خدمت میں کہ حقیقت کربلا, گوہر کربلا, روح کربلا و عاشورہ ہمیں صرف امام حسین علیہ السلام کے خطبوں سے سمجھ میں آئے گی, اور ائمہ اطہار کے فرامین سے ہمیں پتہ چلے گا حقیقت کربلا کیا ہے. باقی جو مجھ جیسوں سے آپ سنتے ہیں وہ عقیدت ہے, اس کا نام کیا ہے؟ عقیدت ہے. عقیدت اچھی چیز ہے, عقیدت ہونی چاہیے, خصوصاً وہ ہستیاں جو اللہ نے بنائی ہیں سنواری ہیں, ان سے انسان کو عقیدت ہونی چاہیے, ان سے مودت ہونی چاہیے, ان سے محبت
ہونی چاہیے، ان سے ارادت ہونی چاہیے، ان سے انسان کا تعلق ہونا چاہیے، ان سے رابطہ ہونا چاہیے، لیکن ارادت و مودت و محبت و عقیدت کے ساتھ ساتھ انسان کو حقیقت بھی معلوم ہونی چاہیے، حقیقت بھی معلوم ہونی چاہیے۔ اب آپ توجہ کریں، مسلمین، کم از کم مسلمین جہان تاریخ بھر میں رسول اللہ سے کتنی عقیدت رکھتے ہیں، رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ اگر شک ہے تو ابھی ربیع الاول میں دیکھ لینا کتنی عقیدت رکھتے ہیں، سارا سال میلاد کرتے ہیں، سارا سال۔ اور پھر ابھی پاکستان میں ہی الحمدللہ اس وقت، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مبالغہ نہیں ہوگا اگر میں کہوں کہ لاکھوں نعت خوان موجود ہیں، اور ایک سے بڑھ کر ایک، اور جو گلہائے عقیدت رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، کرتے ہیں نا، یہ ان کی عقیدت میں تو کوئی شک شبہ نہیں ہے۔ لوگ اتنا اہتمام کرتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، پیسہ لگاتے ہیں، میلاد رکھتے ہیں، محافل، جشن، اور لاکھوں لوگ اس کے اندر شرکت کرتے ہیں، اور اس کے اندر یہ شعراء اور سخنور اور نعت خوان آ کر اپنی عقیدتوں کا اظہار کرتے ہیں۔ لیکن عزیزان، اس عقیدت کے ساتھ اگر حقیقت رسول بھی معلوم ہو جاتی ہے، عقیدت تو ہے، شک و شبہ سے بالاتر ہے، لیکن حقیقت بہت کم نظر آتی ہے بیچ میں، کیونکہ اگر حقیقت نظر آ گئی ہوتی تو پھر آل رسول کی بھی حقیقت سمجھ میں آ گئی ہوتی، اگر رسول کی حقیقت سمجھ میں آ گئی ہوتی تو آل رسول کی بھی حقیقت سمجھ میں آ گئی ہوتی۔ اور جس کو قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ جان رسول ہے، نفس رسول ہے، اس کی بھی حقیقت سمجھ میں آ گئی ہوتی۔ ضروری ہے، حقیقت تک پہنچنا ضروری ہے۔ عقیدت انسان کا جذبہ ہے، عقیدت انسان کے اندر ایک جذبہ پیدا کرتی ہے، کس لیے؟ حقیقت تک پہنچنے کے لیے۔ اگر عقیدت کا جذبہ ہو اور یہیں پر اس کا اظہار کر کے ختم کر دیں اور حقیقت ہاتھ نہ آئے تو عقیدت بھی ضائع کر بیٹھے ہم، چونکہ حقیقت ہاتھ نہیں آئی۔ مثلا آپ گئے بڑے عقیدت کے ساتھ کسی حقیقت کو سمجھنے کے لیے، لیکن آپ کو رش میں آگے جانے ہی نہیں دیا، اور وہیں پر آپ جوتے گم کر کے واپس آ گئے۔ مسوقت ہوتا ہے نا، رش میں آدمی جاتے ہیں، جوتے ہی کھو بیٹھا، پیدل واپس آئے، کیا ہوا بھائی؟ آپ تو بڑے جذبے سے جا رہے تھے، کیا کہیں جی، ادھر رش تھا، آگے جانے ہی نہیں دیا کسی کو، دیکھا بھی نہیں، نہیں دیکھ بھی نہیں سکے بھائی، ایک جھلک کا ایک جھلک بھی نہیں دیکھنے دی انہوں نے، حقیقت دیکھنے ہی نہیں دی مجھے، بھیڑ اتنی تھی۔ خوب کیا ہوا پھر، کہا جب سے جوتے گم ہوئے جذبہ بھی چلا گیا ہوئے۔ عقیدت جذبہ ہے، اور جذبہ ضروری ہے، جذبہ نہ ہو حرکت نہیں ہوتی، جذبہ نہ ہو قدم نہیں اٹھتا، جذبہ نہ ہو زبان نہیں چلتی، جذبہ نہ ہو قربانی نہیں دے سکتا انسان، جذبہ نہ ہو گھر سے ہی نہیں نکلتا انسان، جذبہ نہ ہو خطرے مول نہیں لے سکتا، جذبہ نہ ہو دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن یہ سارا جذبہ اس لیے ہے کہ حقیقت تک پہنچ سکو، یہ رکاوٹیں ہٹا کر حقیقت تک پہنچ سکو۔ اب ہمیں کربلا کی حقیقت بھی جاننا ہے، عقیدت الحمدللہ ہے، اور اتنی عقیدت ہے کہ اس زمانے میں خصوصاً عقیدت جس کو دبانے کے لیے، توجہ کریں، آج کل عقیدت کو دبانے کے لیے کتنا اہتمام شیطانی طاقتوں نے کیا، لشکر بنائے خونخوار، وحشتناک اور دہشتناک، ایسے لشکر جن کا نام سن کے لوگ کانپ جاتے ہیں، اور یہ بنائے گئے ہیں کس کے لیے؟ آل رسول کی عقیدت رکھنے والوں کی عقیدت کو کم کرنے کے لیے۔ لیکن آپ نے دیکھا، جب یہ لشکر نہیں تھے تو لوگ لاکھوں کی تعداد میں کربلا جاتے تھے، جب یہ لشکر بنے کروڑوں کی تعداد میں کربلا جاتے تھے۔
عقیدت تو ہے اور بڑھ رہی ہے، عقیدت روز بروز بڑھ رہی ہے، لیکن عزیزان ان عقیدت مندوں کو اگر حقیقت نہ سمجھ میں آئے، بعض اوقات یہ عقیدت مند دیر کر دیتے ہیں، بعض اوقات دیر ہو جاتی ہے ان سے، عقیدت مند کو اگر حقیقت سمجھ میں نہ آئے، اس لیے کہ اس وقت بھی عقیدت مند تو تھے سید الشہداء کے زمانے میں، اور سید الشہداء نے مدینہ سے شروع کیا ان کو سمجھانا کہ بھائی میں چاہتا کیا ہوں، میں کیا کرنا چاہتا ہوں، مجھ سے تو پوچھو میں کیا چاہتا ہوں. امام نے بتایا، مدینہ سے بتانا شروع کیا، مکہ تشریف لے گئے. کیوں مکہ گئے، مدینہ میں کیوں نہیں رکے، مکہ کیوں چلے گئے؟ یہ سب کربلا ہے، یہ سارے سوالات عقیدت مند کے ذہن میں ہونے چاہیے کہ سید الشہداء مدینہ میں کیوں نہیں رکے. مدینہ میں ہی رکتے، بنو ہاشم سارے مدینے میں ہیں، اصحاب سارے مدینے میں ہیں، مدینے میں رکتے، یزید کا انکار کرتے، یزید سے مقابلہ کرتے، یہ جنگ بھی مدینے ہی میں ہوتی، ہو سکتی تھی نا، کیوں نہیں ہوئی؟ یہ ایک سوال ہے حقیقت جاننے کے لیے. امام مکہ تشریف لے گئے، کیوں مکہ کو انتخاب کیا؟ مدینہ سے اگر مجبوری تھی نکلنا تو کسی اور شہر میں، یوں تو نہیں تھا کہ مدینہ یزید کے پاس تھا اور مکہ کسی اور کے پاس تھا، مکہ بھی اسی کے پاس تھا، مدینہ میں بھی اس کا گورنر بیٹھا ہوا تھا، مکہ میں بھی اسی کا گورنر بیٹھا ہوا تھا، تو یوں تو نہیں ہوا کہ ناامن جگہ سے پر امن جگہ پر چلے گئے، بلکہ ایک ناامن شہر سے دوسرے ناامن شہر میں، چونکہ جہاں یزید کا ایک بھی فرد بیٹھا ہو وہ ناامن ہے، وہ شہر جہاں یزید بیٹھا ہو وہ ناامن ہے، وہ مکہ اللہ نے امن بنایا ہے، بلد امنہ بنایا ہے، امن والا شہر، لیکن یزید نے اس کو ناامن کر دیا. امام اس لیے گئے کہ مکہ مرکز ہے مسلمین کا، کعبہ ہے، حرم خدا ہے، اس کے اندر سارا سال لوگ پوری دنیا سے آتے ہیں مکہ کی زیارت کے لیے، حج کے لیے، خصوصاً حج کے موقع پر، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ جو ایام حج ہیں، ان مہینوں میں مکہ آتے ہیں پورے بلاد اسلامی سے، تمام بلاد اسلامی سے، جیسے آج کل جاتے ہیں، اور خدا ان کو کرین سے بھی محفوظ رکھے اور بگدڑ سے بھی محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ ان کو، اور ان وحشیوں سے محفوظ رکھے جو وہاں پر زائرین کے دشمن بنے ہوئے ہیں خدا تعالیٰ انشاءاللہ. پہلے انسان کو ایک اچھا لگتا تھا کسی مومن کو دعا دے کہ خدا تجھے مکہ لے جائے، لیکن ابھی تھوڑا سوچنا پڑتا ہے کہ اس مومن کو کہیں خدا تجھے مکہ لے جائے، چونکہ وہاں اب ناامن کر دیا انہوں نے. دیکھا آپ نے اس سال کیا ظلم ہوا حجاج کرام کے اوپر، 7,000 سے زیادہ حجاج بیت اللہ بے دردی کے ساتھ کچل دیے گئے، مسل دیے گئے، اور اس سے زیادہ بے دردی کے ساتھ انہیں اٹھایا گیا، ان کے جنازے اور جس طرح دفن کیے گئے، کرینوں کے ساتھ اٹھا کے کنٹینروں میں ٹرکوں میں ڈالے گئے، نعوذ باللہ جس طرح سے کچرا اٹھایا جاتا، ان کے ورثہ کو ابھی بھی نہیں پتا ہمارے عزیز کہاں ہیں، لاپتہ ہیں، شہید ہو گئے، بچ گئے، اسپتال میں ہیں، قبر کہاں ہے یہ بھی نہیں معلوم. 7,000 شہداء کے خاندانوں کو قبر معلوم، کہاں دفن کر لیا، کھڈی کھود کے ان کے اوپر کنٹینر الٹ کے اس کے اوپر مٹی ڈال دی. ظلم ہے، بہت بڑا ظلم ہوا. امام مکہ تشریف لے گئے کیونکہ مکہ کے اندر حرم خدا ہے، کعبۃ اللہ ہے، حج کے ایام میں امت نے مکہ آنا ہے، خصوصاً جو دیندار ہیں انہوں نے ضرور مکہ آنا ہے. امام علیہ السلام اس لیے مکہ انتخاب کیا کہ یہ مرکز ہے، یہاں ہر شہر سے لوگ آئیں گے، مشرق و مغرب سے آئیں گے، شمال و جنوب سے آئیں گے، دور دراز علاقوں سے آئیں گے، ان تک اپنا پیغام پہنچانا، انہیں آگاہ کرنا، اس لیے مکہ کو انتخاب کیا. اور مکہ میں امام نے 4 ماہ اور 5 دن گزارے، 125 دن امام نے مکہ میں گزارے، 125 دن مکہ میں گزارے. اس دوران امام علیہ السلام نے
ملاقاتیں کیں ہر ایک سے ملاقاتیں کیں. کعبۃ اللہ میں امام تشریف لے آتے، پانچ وقت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھاتے اور جماعت کے بعد وہیں بیٹھ جاتے اور مقتدیوں کو امام پھر اپنا پیغام دیتے، انہیں آگاہ کرتے. باہر سے جو قافلے آتے انہیں امام پیغام دیتے، انہیں آگاہ کرتے اور انہیں دعوت دیتے کہ آؤ، صاف صاف بات کرتے کہ یہ نظام، یہ حکومت، یہ یزید، یہ ظالم ہیں، یہ ستمگر ہیں، یہ قاتل ہیں، یہ شارب خمر ہیں، یہ مسلمانوں کا حاکم ہونے کے قابل نہیں ہے. شرمسار ہونا چاہیے مسلمانوں کو جن کا حاکم یزید ہے، شرمندہ ہونا چاہیے ان کو. یہ امام انہیں سمجھاتے، سن لیتے امام کی بات، سن کر امام سے اظہار ہمدردی کرتے اور یا امام کو بھی روکتے، جی حالات خراب ہیں، آپ بھی نہ کریں، آپ بھی چپ ہو جائیں، آپ بھی خاموش ہو جائیں، اپنا کام کریں، ان سے کیا لگے آپ کو، یہ غلط لوگ ہیں، اوباش ہیں یہ، ان کو کرنے دیں اپنا کام، آپ اپنے آل رسول ہیں، آپ فرزند رسول اللہ ہیں. بعض یہ کہتے تھے کہ آپ محتاط رہیں، چونکہ اگر آپ شہید ہو گئے تو ہم پھر زیارت کس کی کریں گے، چونکہ فرزند رسول آپ ہیں تو ہمیں زیارت چاہیے آپ کے چہرے کی، اس لیے آپ حکومت سے اس طرح سے رویہ نہ اپنائیں کہ آخر کار شہادت ہو جائے اور ہم محروم ہو جائیں فرزند رسول اللہ سے، اس طرح کی ہمدردی کرتے. مکہ کے اندر جو کاروان آتے امام، اس سے بھی ملتے، جو شخصیات بڑی بڑی، اکابر شخصیات، بڑی شخصیات، صف اول کی شخصیات جن کو کہا جاتا ہے، خواص اور جید لوگ جن کا معاشرے کے اندر ایک نام ہوتا ہے، بڑا مقام ہوتا ہے، ابھی بھی ہیں کچھ شخصیات بہت بڑی، مثلا دینی مذہبی دنیا میں دیکھیں تو بڑی شخصیات ہیں، سیاست میں دیکھیں بڑی شخصیات ہیں، کاروبار میں بھی دیکھیں تو بڑی بڑی شخصیات ہیں. خوب، یہ بڑی شخصیات بھی آتی مکہ، امام ان سے بھی ملاقات کرتے اور ان کو بھی دعوت دیتے کہ آؤ آپ میرے ساتھ شامل ہو جاؤ. ان شخصیات میں سے تین بہت اہم شخصیات اس زمانے کی جنہوں نے یزید کی بیعت نہیں کی تھی، امام نے بھی نہیں کی، ان تینوں نے بھی نہیں کی. یہ مدینہ میں تھے جب انہیں پتہ چلا کہ بیعت کے لیے سید الشہداء کو دربار میں بلایا گیا ہے، انہیں جو ہی اطلاع ملی یہ فوراً مدینہ سے نکل آئے، مکہ آ گئے. پہلے ہی یہ تین شخصیات، یہ تین بزرگوار مکہ میں آ کر قیام پذیر ہوئے. بعد میں سید الشہداء علیہ السلام بھی اس ماجرا کے بعد جو مدینہ میں پیش آیا، آپ بھی مکہ تشریف لے آئے. مکہ میں امام نے آ کر ایک تو ان لوگوں کو خطبے دیے اور ان کو آگاہ کیا، انہیں متوجہ کیا، پیغام دیا، اور ساتھ ہی امام علیہ السلام نے، چونکہ یہاں بتایا گیا کہ بجلی بھی چلی جاتی ہے جلدی، حرج نہیں ہے، چلی جائے، چلے، اس کا مطلب ہے آپ ایمان کی قوت سے چلتے ہیں، بجلی کی پاور سے نہیں چلتے. امام علیہ السلام نے تمام قافلے جتنے بھی مکہ آئے حج کے لیے، ان سب سے ملاقات کی. عام افراد جو مکہ میں تھے، مقیم تھے یا باہر سے آئے تھے، ان سب سے ملاقات کی، اور خصوصاً جو بڑی شخصیات آتی ہیں اور مکہ میں رہتی ہیں اور واپس چلے جاتے یا کچھ عرصہ قیام کرتے، ان سے بھی امام ملتے، کچھ کو بلاتے امام کے پاس آ جاتے، کچھ کے پاس امام خود چلے جاتے، اور اکثر کے ساتھ حرم میں ملاقات ہوتی، کعبۃ اللہ میں وہ بھی آتے نماز کے لیے، امام بھی وہاں تشریف فرما ہوتے تو خانہ خواہ ان کا آپس میں رابطہ ہو جاتا، ملاقات کرتے اور امام فوراً انہیں پکڑ کے اپنا پیغام انہیں دیتے کہ میں یہ کرنے جا رہا ہوں اور آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ میرا ساتھ دو. ان میں سے یہ تین شخصیات جن کا میں نے نام لیا، ایک ہیں جناب عبداللہ ابن عباس، عباس ابن عبد المطلب کے بیٹے، عباس چچا ہیں رسول اللہ کے، ان کے فرزند، ان کے 10 بیٹے تھے، حضرت عباس کے 10 بیٹے تھے، یہی جن کی اولاد بعد میں حاکم بنی، بنو عباس کہلائے، یہ انہی کے بیٹوں کی
اولاد تھی جو بعد میں بنو امیہ کے بعد جنہوں نے حکومت اپنی قائم کی انہیں کہتے ہیں اولاد عباس، آل عباس. یہ وہی عباس ہیں جو رسول اللہ کے چچا ہیں، جن کے بیٹوں نے 10 بیٹے تھے ان کے، ان میں یہ بیٹا بہت اعلیٰ شخصیت کا مالک تھا، عبداللہ ابن عباس، امیر المومنین کے بہت قریبی ساتھی، مشاور، باوفا ساتھی، جن پر آئمہ اعتماد کرتے تھے. امیر المومنین نے ان کو اپنے عہد حکومت میں والی بھی بنایا تھا بصرہ کا، اور امام حسن علیہ السلام کے ساتھ تھے. اب امام حسین علیہ السلام کے زمانے میں بھی یہ شخصیت، انہوں نے یزید کی بیعت نہیں کی. دوسری شخصیت تھے، وہ تھے جناب عبداللہ ابن عمر، خلیفہ دوم کے فرزند، خلیفہ دوم کے بیٹے عبداللہ ابن عمر. انہوں نے بھی یزید کی بیعت نہیں کی. یہ بہت مسن تھے، ان کی عمر زیادہ تھی، امام حسین علیہ السلام سے بھی عمر میں زیادہ تھے، اور وہ عبداللہ ابن عباس سے بھی، اور بعد میں بھی کافی عرصہ، کربلا کے بعد بھی بہت عرصہ تک یہ زندہ رہے. ظاہراً کچھ 100 سال کے لگ بھگ ان کی عمر تھی جب ان کی وفات ہوئی، اور تاریخی کردار ہیں ایک، یہ بہت اہم. اور تیسری شخصیت ہیں جناب عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن زبیر، زبیر ابن عوام کے فرزند ہیں. زبیر جن کو رسول اللہ نے کہا تھا سیف الاسلام، رسول اللہ کے زمانے میں سیف الاسلام تھے، پھر رسول اللہ کے بعد جو مسائل پیش آئے تو آخر کار جنگ جمل میں امیر المومنین کے مقابلے میں انہوں نے جنگ لڑی آ کر. انہی کے بیٹے ہیں عبداللہ ابن زبیر، انہوں نے بھی یزید کی بیعت نہیں کی. جب انہیں امیر شام کی ہلاکت کا پتہ چلا تو یہ تینوں شخصیات مدینہ چھوڑ کر مکہ آ گئے. امام حسین علیہ السلام بعد میں آئے، یہ پہلے آ گئے مکہ. جب امام علیہ السلام وہاں پہنچے تو ان سے ملاقات ہوئی، تینوں سے ملاقات ہوئی. پہلی ملاقات فوراً پہنچتے ہی ہوئی شعبان میں، اور یہ کچھ عرصہ یہ تینوں شخصیات اکٹھے تھے، یہ تینوں آئے بھی اکٹھے تھے، کچھ عرصہ وہاں مقیم رہے، پھر اس کے بعد تینوں مکہ سے واپس مدینہ لوٹ گئے، اور کچھ عرصہ مدینہ میں رہ کر پھر حج کے موقع پر دوبارہ واپس مکہ آ گئے یہ تینوں شخصیات. نہ معاف کرنا، دو تیسرے وہیں رہے، دو شخصیات عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن عمر، یہ واپس چلے گئے مدینہ، عبداللہ ابن زبیر نہیں گئے، وہ وہیں پر رہے، مکہ میں ہی مقیم رہے. سید الشہداء علیہ السلام نے ان سے زیادہ ملاقاتیں کی، ایک سے زیادہ دفعہ ان تینوں سے ملاقات ہوئی، ان تینوں سے بات چیت کی. اور جب خصوصاً یہ واپس مدینہ جا رہے تھے، ان دونوں نے مشورہ دیا سید الشہداء علیہ السلام کو کہ آپ حکومت کی مخالفت چھوڑ دیں، یزید کی مخالفت چھوڑ دیں، بیعت نہ کریں، ہم نے بھی بیعت نہیں کی، آپ بھی بیعت نہ کریں، بے شک بیعت نہ کریں، فقط خاموشی سے اپنے گھر میں بیٹھ جائیں چپ کر کے، نہ یزید کے بارے میں کوئی بات کریں، نہ کوئی تبصرہ کریں، نہ کوئی اشارہ کریں. تو جب آپ اسے نہیں چھیڑیں گے تو وہ بھی آپ کو کچھ بھی نہیں کہے گا. کہا جیسے ہم نے کیا ہے، ہم اس کی بیعت بھی نہیں کرتے اور اسے جنگ بھی نہیں کرتے، بس خاموش مخالف ہیں ہم، اس کے ساکت مخالف ہیں. یہ مشورہ سید الشہداء علیہ السلام کو انہوں نے دیا، اور اس کے جواب میں سید الشہداء علیہ السلام نے انہیں اس وقت جواب دیا، اور وہ حصہ چونکہ پہلے میں پڑھایا ہوں گزشتہ مجالس میں، وہ نہیں پڑھنا. بعد میں جب یہ دوبارہ مدینہ سے واپس لوٹے مکہ، اور پھر سید الشہداء کے پاس آئے اور کہا کہ اب تو بیچ میں سے ایک دو مہینے، چند مہینے گزر گئے ہیں، اب آپ کا کیا ارادہ ہے، آیا اپنی اسی رائے پر ہیں یا نہیں؟ اس وقت سید الشہداء علیہ السلام نے فرمایا کہ اب میں کوفہ جانے کا ارادہ رکھتا ہوں، میرا ارادہ میں کوفہ جاؤں، وہاں سے مجھے خطوط آئے ہیں، دعوت آئی ہے، وہ میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، تو میں نے وہاں جانا ہے. اس پر جناب عبداللہ ابن عباس، حضرت عباس ابن عبد المطلب کے فرزند، انہوں نے پہل کی اور سید الشہداء کے ساتھ گفتگو کی. یہ پوری روایت میں آپ کو سناتا ہوں تاکہ آپ سنیے کہ سید الشہداء نے جو
بعد میں جواب دیا جو میں نے سرنامہ کلام قرار دیا ہے اسے آپ توجہ فرمائیں، اسے سمجھنے کے لیے یہ پوری روایت سنانا آپ کو ضروری ہے۔ وہ حرج نہیں ہے، ہم سنتے تو ہیں شروع سے، ماشاءاللہ بچپن سے جب سے پیدا ہوئے ابھی تک آپ اشرے سنتے رہے ہیں، خمسے سنتے رہے ہیں، مجالس سنتے رہے ہیں، نظم و نثر سنتے رہے ہیں، ہر چیز سنتے رہے ہیں، امام حسین کے متعلق سنتے رہے ہیں۔ وہ حرج نہیں ہے کہ خود امام حسین سے بھی تھوڑا سا سن لیں کہ وہ کیا فرماتے ہیں، سید الشہداء کیا فرماتے ہیں۔ وکان الحسین فی مکہ اذ جاءوا اشخاص وتکلموا معه فی امر القیام وخروجه الى مکہ۔ مکہ کے قیام کے دوران کچھ لوگ آئے امام حسین علیہ السلام کے پاس، کچھ اشخاص یعنی شخصیات، اشخاص یا شخصیت بہت ہی نمایاں انسان کو کہتے ہیں، جو جس کا نام سب جانتے ہوں، جس کا چرچا ہو، جس سے لوگ متاثر ہوں، جس کا ایک اجتماعی سماجی مقام و منزلت ہو، اس کو شخصیت کہا جاتا ہے۔ یہ شخصیات آئیں اور امام سے آ کر امام کے قیام اور خروج کے بارے میں بات چیت کی کہ اتنی عرصہ مکہ میں رہنے کے بعد اب آپ کا ارادہ بدل گیا ہے، اپنے ارادے پر قائم ہیں، اب مزید کیا اس میں کمی بیشی ہوئی ہے، آپ کے عام زبان کے بقول، مادری زبان کے بقول، کہ کیا کوئی پروگرس ہوئی ہے مسئلے میں یا نہیں ہوئی۔ منہم، وہ شخصیات جو امام کے پاس آئی اور انہوں نے آ کر امام سے جاننا چاہا کہ مولا اب آپ فرمائیے کیا نتیجہ آپ نے لیا، کس رائے پہ پہنچے ہیں، کس فیصلے پہ پہنچے ہیں، ان میں سے ایک تھے منہم عبداللہ ابن عباس، رسول اللہ کے چچا کے بیٹے، یعنی امام حسین کے چچا زاد بھائی۔ وقدم فی تلک الایام الی مکہ، یہ دوبارہ مکہ لوٹ کر آئے تھے، پہلے بھی تھے شعبان میں لیکن اس وقت چلے گئے تھے واپس مدینہ، پھر مدینہ سے واپس حج کے ایام کے لیے آئے۔ اذ جاءہ فقال، ابن عباس امام حسین علیہ السلام کے پاس آئے، فقال اور کہنے لگے یا ابن ام، اے ابن ام، اے چچا کے فرزند، اے چچا زاد بھائی، یبن ام، قد ارجف الناس انک سائر الی العراق۔ اے ابن ام، میں نے سنا ہے کہ لوگوں میں یہ باتیں گشت کر رہی ہیں، لوگوں نے ارجاف کیا ہے، ارجاف اراجیف افواہوں کو کہتے ہیں، بے بنیاد باتیں، پروپوگنڈا، اراجیف جو پاکستان میں بہت زیادہ ہے، ہر چیز کے بارے میں پروپوگنڈا ہے، اس سے سنی، اس نے دو لگا کے آگے کی، اس نے چار لگا کے آگے، اس نے پانچ لگا کے آگے کی، تو آگے جب پہنچتی ہے بات اینڈ تک، جب پھر واپس گھوم کے وہیں آتی ہے جہاں سے چلی تھی بات، تو وہ کچھ اور ہوتی ہے، وہ یہ نہیں ہوتی جو یہاں سے چلی تھی۔ ابن عباس عرض کرنے لگے کہ لوگوں کے اندر افواہیں پھیل رہی ہیں، پروپوگنڈا ہو رہا ہے، اراجیف یعنی ایسی باتیں لوگ پھیلا رہے ہیں کہ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ عراق جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ عراق سے مراد اس وقت حجاز اور عراق، حجاز مکہ اور مدینہ اور اس کے گرد و نواح کا علاقہ تھا، اور عراق کوفہ بصرہ اور یہ علاقہ اس وقت عراق کہلاتا تھا، آج کل کا جغرافیہ تھوڑا بدل گیا ہے، اس وقت عراق تھا اور حجاز تھا۔ ابھی امام حجاز میں ہے، مکہ میں ہے، اور پوچھنے لگا کہ آپ حجاز سے عراق جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، یہ لوگوں کے اندر افواہ پھیلی ہوئی ہے۔ فبین لی ما انت صانع، تو آپ فرمائیے کہ آپ کیا چاہتے ہیں، کیا سوچا ہے، کیا کرنا چاہتے ہیں، واقعا عراق جانا چاہتے ہیں آپ، عراق ہی کا ارادہ ہے یا آپ کوئی اور ارادہ رکھتے ہیں، اور لوگوں میں یہ بات ایسے پھیل گئی، یہ افواہ ہے یہ۔ قال، سید الشہداء علیہ السلام نے فرمایا جناب ابن عباس کو، انی قد اجمعت المسیر فی احد یومی ہذین ان شاء اللہ تعالی۔ بھلے ایسا ہی ہے ابن عباس، تو نے جو سنا ہے افواہ نہیں ہے، درست سنا ہے تو نے، میں ان دو دنوں میں سے ایک دن، یعنی جو باقی ماندہ دو دن ہیں اس گفتگو کے بعد،
یہ جو باقی ماندہ دو دن ہیں انہی میں سے ایک دن نکلنے والا ہوں، حجاز سے عراق ہی کی جانب جا رہا ہوں، تو نے درست سنا ہے، میں نے فیصلہ کر لیا ہے اور میں ان اگلے دو دنوں میں سے کسی ایک دن نکل جاؤں گا، یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا انشاءاللہ تعالی۔ خوب، جب ابن عباس نے سنا، اب توجہ فرمائیں کہ ابن عباس امیر المومنین کے ساتھ رہے ہمیشہ، امیر المومنین کے شاگردوں میں سے ہیں، امیر المومنین کے ساتھیوں میں سے ہیں، امیر المومنین کے وفاداروں میں سے، اور صحابی بھی ہیں یہ ابن عباس رسول اللہ کے۔ اس وقت چھوٹی عمر تھی ان کی، لیکن اب ظاہر بزرگ سمجھے جاتے ہیں، فقی ہیں، مفسر ہیں، محدث ہیں، ایک بڑی نامی گرامی شخصیت ہے، اور خصوصاً ان کا سابقہ حکومتوں میں، خلفاء کی حکومتوں میں، چاروں خلیفوں کی حکومتوں میں بڑا اہم کردار رہا ہے ابن عباس کا، مخصوصاً امیر المومنین کی حکومت میں۔ امیر المومنین نے ان کو بڑی اہمیت دی، اپنے مشاور کے طور پر انہیں ساتھ رکھا۔ لوگوں کو شوق ہوتا تھا امیر المومنین ہم سے بھی مشورہ مانگے، لیکن ان سے امیر المومنین مشورہ نہیں لیتے تھے، ابن عباس سے لیتے تھے، اس اعتماد کی وجہ سے جو ان کے اوپر تھا۔ جواب دیا ابن عباس کو، فقال له، معاف کرنا، سید الشہداء نے جب کہا کہ ایسا ہی ہے، میں عراق جانے کا ارادہ رکھتا ہوں، ابن عباس نے، فقال له ابن عباس، ابن عباس نے امام حسین علیہ السلام سے عرض کیا، فإني أعيذك بالله من ذلك، یہ جو فیصلہ آپ نے کیا ہے تو میں اس فیصلے کی بابت آپ کو اللہ کی پناہ میں قرار دیتا ہوں کہ خدا آپ کو پناہ دے۔ یہ فیصلہ جو آپ نے سنایا ہے، تو اب میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو محفوظ رکھے، اللہ کی پناہ آپ کو نصیب ہو، اللہ کی پناہ میں آپ کو قرار دیتا ہوں۔ اخبرنی رحمکا، آپ مجھے فرمائیے، مہربانی کر کے آپ مجھے فرمائیے، اتسیرو الی قوم قد قتلوا امیرہم وضبطوا بلادہم ونفوا عدوہم، پہلے آپ یہ فرمائیے کہ جن لوگوں کی طرف اہل عراق، یعنی کوفہ، عراق سے مراد کوفہ تھا کہ میں کوفہ جا رہا ہوں، اہل بصرہ کو دعوت دی امام نے، عراق کے دوسرے شہروں والوں کو بھی دعوت دی۔ تین بڑے حصے تھے عرب سرزمینوں کے، ایک حجاز، دوسرا عراق، تیسرا شام۔ شام میں یزید تھا، عراق میں کوفہ و بصرہ تھا کہ حکومت وہاں بھی یزید ہی کی تھی، گورنر اس کے تھے، لیکن امام کے طرفدار بھی ان دونوں شہروں کے اندر حامی بھی موجود تھے۔ اور تیسرا خطہ عرب علاقے کا حجاز تھا، اور چوتھا تھا یمن، یہ اس وقت کا جغرافیہ تھا عرب علاقہ۔ پھر اس کے بعد غیر عرب علاقہ شروع ہو جاتا تھا، خراسان، کرمان، ایران جو موجودہ ایران ہے، اور پھر ہند کی سرحد تک، اس وقت ہند کی سرحد تک، ہند نہیں تھا شامل اس وقت مسلمان قلمرو کے اندر، یہاں تک علاقہ تھا جو یزید کی حکومت سمجھا جاتا تھا، ظاہر اسی مشترکہ حکومت یا وفاقی حکومت کے لیے آپ اس کے سربراہ چلے آ رہے تھے سابقہ، اور اب اسی کی حکمرانی یزید کو سونپ دی گئی۔ ان تمام علاقوں کے اندر یزید کے گورنر، یزید کے باپ کے زمانے کے نامزد کردہ لوگ ہی حکومتیں کر رہے تھے، کم لوگ یزید نے بدلے تھے، چونکہ چند دن ہوئے اس کو اقتدار میں آئے ہوئے، یا کہیں چند ماہ تھے۔ امام علیہ السلام نے جب یہ فیصلہ کیا کہ میں عراق جا رہا ہوں، یعنی نہ یمن جا رہا ہوں نہ کسی اور جگہ، عراق جا رہا ہوں، تو ابن عباس نے پوچھا کہ کیا اہل عراق نے، جس قوم کی جانب آپ جا رہے ہیں اور جنہوں نے آپ کو دعوت دی ہے کہ آپ آئیے، انہوں نے کوئی تیاری کی ہوئی ہے آپ کے لیے؟ سوال سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا سیاسی ذہن تھا جناب عبداللہ ابن عباس کا، کچھ جذباتی آدمی نہیں تھے، سیاسی ذہن تھا، لیکن اپنے سوچ کے مطابق انہوں نے بہت سنجیدہ سوال امام سے کیا، اور وہ یہ تھا کہ اے مولا آپ فرمائیے، سید الشہداء، سید الشہداء کا نام اب تو ہم بعد از شہادت سید الشہداء کہتے ہیں، اس وقت احترام سے سید الشہداء کو ابو عبداللہ کہا جاتا تھا، حسین نہیں کہتے تھے، ابو عبداللہ، اے ابا عبداللہ، آپ فرمائیے کہ
جس قوم کی طرف آپ جا رہے ہیں، جنہوں نے آپ کو بلایا ہے، انہوں نے تیاری کر رکھی ہے، یہ تین کام انہوں نے کر دیے ہیں. اگر یہ تین کام کر کے آپ کو بلا رہے ہیں، اس کا مطلب ہے وہ تیار ہیں اور آپ فوراً جائیے. لیکن اگر یہ تین کام انہوں نے نہیں کیے، اس کا مطلب ہے کہ وہ تیار نہیں ہیں. اس صورت میں میرا مشورہ ہے کہ آپ نہ جائیے، بلکہ وہ آپ کو ایک بڑی مصیبت میں گرفتار کر دیں گے، ایک بڑی مصیبت میں ڈال دیں گے. وہ تین کام کیا ہیں؟ امام سے ابن عباس پوچھ رہے ہیں کہ اتصیر الى قوم قد قتلوا امیرهم، انہوں نے یزید کے گورنر کو قتل کر دیا ہے. کیا ابھی تک انہوں نے گورنر پکڑ کے ختم کر دیا، اس کا کام تمام کر دیا ہے؟ یہ کیا ہے انہوں نے. دوم وضبطوا بلادهم، اور کیا انہوں نے کوفہ کی قلمرو، کوفہ ایک سٹیٹ تھی اس وقت، بڑا علاقہ کوفہ کے ساتھ تھا، کیا کوفہ کی پوری سٹیٹ پر اس وقت ان کا تسلط ہے، قبضہ ان کا ہے، سارے اداروں پر، سارے محکموں کے اوپر، ہر چیز کے اوپر ان کا قبضہ ہے. اور سوم یہ کہ نفو ادو وہم، کیا آپ کے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو انہوں نے گرفتار کر کے یا شہر سے نکال دیا، بگا دیا ہے شام کی طرف؟ کیا یہ تین کام کیے انہوں نے؟ یعنی گورنر کا کام ختم کر دیا انہوں نے، یہ کام کیا ہے انہوں نے، اور کیا پورے کوفہ کے اوپر یا عراق کے اوپر ان کا تسلط ہو گیا ہے؟ اور تیسری چیز یہ کہ آیا انہوں نے دشمن کو کوفہ اور عراق کے شہروں سے نکال کے شام بگا دیا ہے یا نہیں؟ یہ کام نہیں کیا انہوں نے. یہ سوال کیا عبداللہ ابن عباس نے سید الشہداء سے. پھر کہنے لگے کہ فَإِن كَانُوا قَدْ فَعَلُوا ذَلِكَ، اگر یہ کیا، اگر یہ کام کر چکے ہیں، فَسُرْ إِلَيْهِمْ، پس آپ جلدی کریں، ان کی طرف جائیں، جلدی کسے ان کی طرف جائیں آپ، کیونکہ قوم تیار ہے اور آپ کے استقبال کی تیاریاں انہوں نے کر لی ہیں. وہ بہت اہم سوال ہے کہ اگر یہ کام کر چکے ہیں، خوب آپ ذہن میں رکھیں، چونکہ کوفہ والوں نے امام کو بلایا تھا کہ آپ آئیے، ہمارا کوئی امام نہیں ہے، پیشوا نہیں ہے، آپ ہماری قیادت سنبھالیں، امامت سنبھالیں. آج ہم بھی اپنے امام عصر کو دعوت دیتے ہیں، الاجل. خوب الاجل کہہ کے کیا تیاری کر رکھی ہے؟ جو الاجل کہہ رہے ہیں کہ امام آئیے، آپ ظہور فرمائیے، پردہ غیبت سے آ جائیے، کیا تیاری کر رکھی ہے یا نہ؟ تیاری نہیں ہے ہماری. وَإِن كَانُوا إِنَّمَا دَعُوا فَإِن كَانُوا قَدْ فَعَلُوا ذَلِكَ فَسُرْ إِلَيْهِمْ وَإِن كَانُوا إِنَّمَا دَعَوْكَ إِلَيْهِمْ وَأَمِيرُهُمْ عَلَيْهِمْ قَاهِرٌ لَهُمْ وَأُمَّالُهُ تُجْبِي بِلَادَهُمْ، اگر ان کا امیر ابھی ان پر حکومت کر رہا ہے اور وہ اسی امیر کی حکومت کے تحت ہیں، اور وہاں پر ان کے عاملین، ان کے عمال، ان کے اہلکار، ان کے کارندے ابھی بھی جبایت کر رہے ہیں، جبایت یعنی زکات، فنڈ جمع کر رہے ہیں بیت المال کے لیے، اور لوگ دے رہے ہیں حکومت کو ابھی بھی فنڈ اسی امیر کو، اسی حاکم کو. فَإِنَّهُمْ إِنَّمَا دَعُوكَ إِلَى الْحَرْبِ وَالْقِتَالِ، بس اے ابی عبداللہ، آپ جان لیں وہ آپ کا ساتھ نہیں دینا چاہتے، وہ در حقیقت آپ کو جنگ و قتال کے لیے بلا رہے ہیں، آپ کو جنگ و قتال کے لیے بلا رہے ہیں. وَلَا أَعْمَنُ عَلَيْكَ أَن يَغُرُّوكَ وَيُكَذِّبُوكَ، اور میں ڈر رہا ہوں، میں امن محسوس نہیں کر رہا آپ کی ذات کے حوالے سے، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہ دھوکہ کریں گے آپ کے ساتھ اور وہ جھوٹ بول رہے ہیں. وَيُخَالِفُوكَ، وہ مخالفت کریں گے. وَيَخْذُلُوكَ، اور وہ آپ کو تنہا چھوڑ دیں گے. وَإِن يُسْتَنْفِرُوا إِلَيْكَ فَيَكُونُوا أَشَدَّ النَّاسِ، وَإِن يُسْتَنْفِرُوا إِلَيْكَ فَيَكُونُوا أَشَدَّ النَّاسِ عَلَيْكَ، بلکہ وہ در حقیقت وفا اپنی بدل کر آپ کے مقابلے میں آ کر اور بہت شدت کے ساتھ آپ کا مقابلہ کریں گے، اہل کوفہ، اہل عراق. یہ ابن عباس نے، جو امیر المومنین کے زمانے میں عراق میں بصرہ کے حاکم رہے ہیں اور کوفیوں کو خوب پہچانتے ہیں، اچھے طریقے سے جانتے ہیں، انہوں نے سید الشہداء سے
یہ بات عرض کی، توجہ کریں۔ اس سے پہلے جو ملاقات ہوئی تھی ابن عباس سے، یعنی شعبان میں جو ملاقات ہوئی تھی، اس میں بھی اسی کے مشابہ باتیں، اب چونکہ مجلس لمبی ہو جائے گی میں اس کو تکرار نہیں کرتا، جو عزیزان چاہتے ہیں وہ سابقہ مجالس کی طرف رجوع کریں، وہاں پر پڑھائیں وہ خطبہ امام کا، ابھی میرے سامنے ہے لیکن میں جان بوجھ کر اسے گریز کر رہا ہوں۔ امام علیہ السلام نے ان کی باتیں سنی جو امام کو روکنا چاہ رہے تھے کہ آپ بیعت نہ کریں بے شک، لیکن مخالفت بھی نہ کریں، آپ خاموشی سے اپنے گھر بیٹھ جائیں۔ اس وقت امام کو ان کی بات بہت ناگوار گزری اور امام نے بہت شدید رد عمل دکھایا، ان کو فرمایا افن لہذا الکلام، تف ہو تمہاری باتوں کے اوپر کہ مجھے اس قسم کی باتیں بتا رہے ہیں۔ اس مقام پر سید الشہداء علیہ السلام نے انہیں فرمایا کہ بھائی کوفہ کے بارے میں ہر آدمی آ کر مجھے کہہ رہے ہیں کوفیوں پہ اعتبار نہ کرنا، کوفیوں پہ بھروسہ نہ کرنا، انہوں نے آپ کے بابا کے ساتھ وفا نہیں کی، انہوں نے آپ کے بھیا کے ساتھ وفا نہیں کی۔ وہ امام فرماتے ہیں کہ عقل سے کام لو، جب انہوں نے میرے بابا سے وفا نہیں کی تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے پتا ہے یہ بات جو آپ کو معلوم ہے، اتنا تو میں بھی جانتا ہوں کہ انہوں نے علی کے ساتھ وفا نہیں کی، انہوں نے امام حسن کے ساتھ وفا یوں تو نہیں کہ تم میرے سامنے انکشافات کر رہے ہو۔ یہ سارے کچھ لوگ ہوتے ہیں نا اخبار پڑھ کے آ کے پھر اخبار لکھنے والے کو سناتے ہیں کہ آج ملک میں یہ ہو گیا ہے، خبریں دینے والے کو سناتے ہیں کہ آج یہ خبر نیشنل ہو گئی، وہ کہتے ہیں کہ میں نہیں تو دی ہے یہ خبر، آپ مجھے ہی سنا رہے ہیں۔ سید الشہداء فرماتے ہیں خوب جن کے ساتھ بے وفائی کی وہ میرا ہی بابا تھا اور میں ہی ان کا فرزند ہوں اور میں ہی اس کوفہ کے اندر موجود تھا، مجھ سے بہتر آپ ان کو نہیں جانتے، میں جانتا ہوں جتنا تم جانتے ہو اتنا میں بھی جانتا ہوں، میں بھی جانتا ہوں یہ قابل بھروسہ نہیں ہے، میں بھی جانتا ہوں یہ قابل اعتماد نہیں ہے، میں بھی جانتا ہوں ان پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ سید الشہداء گویا ان کو یہ فرمانا چاہتے ہیں، اے ابن عباس اگر بظاہر کوفیوں کی دعوت آئی ہے اور میں نے ان کا جواب دیا ہے میں آ رہا ہوں، تو تجھے پتہ نہیں ہے، تو دنیاوی سیاست کے مطابق تجزیہ کر رہا ہے، میں وہ لیڈر نہیں ہوں جو پبلک کے ووٹ سے لیڈر بنے گا، تو عوام ہو تو نکلتا ہے، اگر عوام نہ ہو تو میدان میں نہیں آتا، عوام پہ بھروسہ نہیں کر رہا، میں حجت ہوں اللہ کی طرف سے، میں امام ہوں خدا کی طرف سے، میں ہوں فرزند اسماعیل، میں ہوں فرزند ابراہیم۔ ابراہیم کو جب اللہ نے امام بنایا تھا تو یہ نہیں کہا کہ اگر پبلک ساتھ دیتی ہے تو بت خانہ توڑ، اگر پبلک ووٹ نہیں دیتی تو بت خانے کی پوجا کر، بلکہ ابراہیم کو یہ کہا کہ اگر آزر بھی تیرا رشتہ دار مانتا ہے تو بھی نہیں مانتا، ہر دو صورتوں میں تو توحید کا پرچم بلند ہے۔ دنیاوی امور، دنیاوی معاملات میں دیکھیں، دنیاوی سیاست کے مطابق یہ بڑے گہرے سوالات ہیں، اگر کسی کے بھی سامنے رکھیں، مثلا ایک پبلک لیڈر ہے، پبلک لیڈر جس کو پبلک نے چنا ہے لیڈر کے طور پر، جس کو پبلک نے چنا ہے اس لیے کہ پبلک کو آگے بے وقوف بنائے، ایسے ہی ہوتا ہے نا، پبلک خود چنتے ہیں کہ لیڈر صاحب آپ آؤ ہم تیار ہیں، ہم پر سواری لو، ہم نے اپنے اوپر زین ڈال دیے، اپنے اوپر پالان ڈال دیا ہے، اب آؤ ہمارے اوپر سواری لو، ایسے ہی ہوتا ہے پبلک۔ یہ مثلا جاتے ہیں تنگ تاریک گلیوں کے اندر، کیچڑ والی گلیوں کے اندر، وہ سوال ذہن میں اٹھتا ہے کہ آیا ان لوگوں نے ووٹ نہیں دیے کسی کو، اگر دیے ہیں تو اس نے کم از کم سڑک تو بنا دی ہوتی ان کے لیے، کم از کم اتنا تو اس کو کرنا چاہیے تھا۔ ایک سیاسی لیڈر نے الیکشن میں وعدہ دیا کہ اگر مجھے ووٹ دو تم تو میں ہر آدمی کو 50,000 روپیہ دوں گا،
اس کو صحافیوں نے گھیر لیا اور پوچھا کہ یہ 50,000 روپیہ ہر ووٹر کو دینا تو یہ تو نے کیسا وعدہ دیا ہے، یہ تو خریدنے والی بات ہو گئی۔ تو اس نے کہا کہ میں تو یہی کر سکتا ہوں کہ جو مجھے ووٹ دے 50,000 روپیہ دے سکتا ہوں، میں یہ تو نہیں کہتا کہ مجھے ووٹ دو گے میں آخرت میں تمہاری شفاعت کروں گا۔ شفاعت تو نہیں کر سکتا، تو مجھے خود نہیں پتا میرا ٹھکانہ کیا ہے۔ عزیز من، جس کو پبلک چنتی ہے، عوام چنتے ہیں، وہ عوام کے سہارے پر قیام کرتا ہے، لیکن جس کو اللہ چنتا ہے وہ پبلک کو دعوت ضرور دیتا ہے لیکن بھروسہ اللہ پر کرتا ہے۔ دعوت ضرور دی، چونکہ امام ہے ہی امت کی ہدایت کے لیے ہے، امت کو دعوت دی کہ او میرا ساتھ دو، لیکن یوں نہیں کہ تم آؤ گے تو میں یہ اقدام کروں گا، اگر نہیں آئے تو میں بھی تمہاری طرح گھر کے اندر بیٹھ جاؤں گا۔ یہ پبلک کے امام، عوام کے چنے ہوئے امام، عوام کی منشا کے مطابق عمل کرتے ہیں، لیکن جن کو اللہ نے امام بنایا ہے وہ عوام کی ہدایت ضرور کرتے ہیں لیکن عوام پر بھروسہ نہیں کرتے، اعتماد توکل اللہ کی ذات پر کرتے ہیں۔ اس لیے یہ باتیں سن کر سید الشہداء نے کیا فرمایا، فقال له الحسین علیہ السلام۔ ظاہر ہے جب ذہن ایک شخص کا سوچ ایسی ہے تو امام حسین علیہ السلام کیا کہیں، اس کو کیا الجھیں اس کے ساتھ۔ بہت مختصر آدھی سطر کا جملہ جواب دیا، فرمایا وانی استخیر اللہ وانظر ما یکون۔ بس اے ابن عباس، آپ نے خیر خواہانہ اور ہمدردی کے ساتھ اپنی رائے و مشورہ دے دیا، اب میں کیا کروں گا؟ امام نے فرمایا کہ میں استخیر اللہ، میں استخارہ کروں گا۔ وہ اب استخارہ کرنے والے خوش ہو گئے ہیں کہ امام حسین نے بھی استخارہ کر کے قیام شروع کیا تھا۔ استخارہ کیا ہے؟ یہ جو رائج چیز ہے عوام، جو مطلب سب کے ذہنوں میں ہے، وہ تسبیح نکالتے ہیں، تھوڑی سی دعا پڑھ کے پھر اس کے بعد دانے، آنکھیں بند کر کے دانے پکڑتے ہیں، پھر ان کو گنتے ہیں، اگر پاک رہ جائیں، بچ جائیں تو استخارہ آ گیا ہے، ٹھیک ہے، جفت بچ جائیں تو کہتے ہیں ممنوع، منع ہے، کوئی بھی کام کرنا چاہیں استخارہ نکالتے ہیں۔ ایک استخارے کا طریقہ یہ کہ قرآن کھولتے ہیں اور دعا پڑھ کے قرآن کھولتے ہیں، اور قرآن میں پھر آیت جو اوپر صفحے کے اوپر پہلی آیت لکھی ہوتی ہے اس کو دیکھتے ہیں، اگر وہ عذاب کی بات کر رہی ہے، کفار کی بات کر رہی ہے، سرزنش کر رہی ہے، مذمت کر رہی ہے تو کہتے ہیں استخارہ ٹھیک نہیں آیا۔ مثلا قرآن کی آیت کھولی، اس میں لکھا ہوا ہے جو مثلا نماز نہیں پڑھتا خدا اس کو جہنم میں ڈالے گا، اس نے استخارہ کس کے لیے کیا ہے کہ میں مثلا شادی کروں یا نہ کروں، شادی کا استخارہ کیا، ادھر کیا لکھا ہوا ہے، جو نماز نہیں پڑھتا وہ جہنم میں جائے گا۔ اب استخارے والا مطلب کیا نکالتا ہے اس سے؟ نماز والی آیت سے یہ مطلب نکالتا ہے کہ اس گھر میں رشتہ ٹھیک نہیں ہے، آخرت میں جہنم میں جانا پڑے گا۔ بھائی ادھر نماز کی بات ہو رہی ہے، شادی کی بات نہیں ہو رہی ہے، شادی نہیں ہے، نماز ہے، یہ استخارہ نہیں ہے۔ اس کا نام ہم نے استخارہ رکھ چھوڑا ہے لیکن یہ استخارہ نہیں، اس کو کہتے ہیں فال، فال نکالنا، یہ فال ہے۔ فال کے کئی طریقے ہوتے ہیں، جیسے وہ دیکھا ہوگا آپ نے پارک میں بیٹھا ہوتا ہے شخص، چھوٹے چھوٹے پڑیا لے کر لفافے، اور پرندہ بھی اس نے رکھا ہوتا ہے، اور پریشان جوانوں کو دیکھتا ہے جو امتحانوں میں فیل ہو گئے ہیں، موبائل بابا نہیں لے کے دیتا، اور کسی مسئلے میں پریشان، وہ چہرہ پڑھ لیتے ہیں، اسے کہتے ہیں او میں تیرا مستقبل بتاتا ہوں، تیرا مال فال بتاتا ہوں۔ وہ فال گیا ہے کہ وہ اس کے سامنے پڑیا رکھتا ہے، وہ لفافہ رکھتا ہے، وہ پرندہ ایک کو اٹھا لیتا ہے، مثلا 100 ہیں ان میں سے ایک اٹھا لیتا ہے، اس کے اندر کوئی شعر لکھا ہوتا ہے یا ویسے لکھا ہوتا ہے کہ عنقریب تیری مراد پوری ہونے والی ہے، وہ پرندے والا کہتا ہے کہ 10 روپے دے دے تو، وہ تیری مراد پوری ہونا ہو اس کی پوری ہو گئی ہے۔ یہ فال ہے، فال چانس آزمانا، لاٹری ڈالنا، قسمت آزمانا۔ مثلا میں پھینکتا ہوں کہاں لگتا ہے جا کر، یہ تک مارنا، اس کو فال کہتے ہیں۔ اور
روایت کے اندر ہے، رسول اللہ کا فرمانا ہے، لا تفعلوا بالقرآن، قرآن کو فال کی کتاب نہ بناؤ، لا تفعلوا بالقرآن، یہ کتاب فال نہیں ہے، کیا ہے؟ اب اس کو پڑھ کے دیکھو کیا ہے، یہ ہے ہدن للناس، یہ ہے ہدن للمتقین، یہ فال کی کتاب نہیں، ہدایت کی کتاب ہے تمہارے لیے، اس سے ہدایت لو تم. یہ فال ہے جس کا نام ہم نے استخارہ رکھا ہوا ہے، یہ فال ہے. استخارہ حکم ہے، دین کا حصہ ہے، استخارہ دعا ہے. استخارہ کا مطلب ہے خیر طلب کرنا، اللہ سے خیر مانگنا. جو بھی کام کرنا چاہتے ہو، آپ کو تو نہیں پتا کہ اس میں خیر ہے یا نہیں ہے، ہمیں تو اتنا علم نہیں ہے. جو کام کرنا چاہتے ہو اس کی خیر سے بے خبر ہو، اور خیر اللہ کے ہاتھ میں ہے، لہذا کام کرنے سے پہلے اللہ سے خیر طلب کر لو کہ اے پروردگار، یہ ملازمت شروع کر رہا ہوں، اس میں خیر عطا فرما. وہ جو میرے لیے یہ موضوع ہے، وہ اس میں برکت عطا فرما، یہ خیر ہے. امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے فیصلہ کر لیا عراق جانے کا، تو پریشان ہے ابن عباس، آپ پریشان ہو میرے بارے میں کہ میں وہاں جاؤں گا لوگ میرا ساتھ نہیں دیں گے اور پھر میں مصائب میں گرفتار ہو جاؤں گا. اے ابن عباس، تو نے میری بھی بات کر دی، لوگوں کی بھی بات کر دی، پریشانیوں کی بھی بات کر لی، امیر کی بھی بات کر لی، بیت المال کی بھی بات کر دی، ہر بات تو نے کر دی، لیکن کہیں اللہ کی بات نہیں کی تو نے. استخیر اللہ، میں اللہ سے خیر مانگوں گا. استعین اللہ، میں اللہ سے مدد مانگوں گا. میں عوام سے مدد مانگنے والا نہیں، میں عوام سے خیر مانگنے والا نہیں، میں ان کا امام ہوں، ان کی ہدایت کی خاطر انہیں کہہ رہا ہوں آپ بھی آ جاؤ، آپ بھی آ جاؤ، لیکن خیر اللہ سے طلب کروں گا، کامیابی اللہ سے طلب کروں گا، جو کچھ ہے. اور امام علیہ السلام مدینے سے فرما کے گئے تھے، مجھے اس قیام کا انجام بھی معلوم ہے. بنو ہاشم کو کہا کہ اے بنو ہاشم، میں جا رہا ہوں، آپ میرے ساتھ آ جاؤ. فرمایا کہ لیکن یہ ذہن میں رکھنا، میں آگاہ کر کے لے جا رہا ہوں، نعوذ باللہ ورغلا کے نہیں لے جا رہا. یوں نہیں کہ میں یہاں سے آپ کو لے کے جاؤں، کہوں گی وہاں بڑا بیت المال ملے گا، غنیمت ملے گی تمہیں. امام فرماتے ہیں جو میرے ساتھ آئے گا وہ شہید ہو جائے گا، مارا جائے گا. اور ساتھ یہ فرمایا کہ جو میرے ساتھ نہیں آئے گا، عزت کا دن نہیں دیکھ سکے گا. جو میرے ساتھ آئے گا وہ مارا جائے گا، اور جو میرے ساتھ نہیں آئے گا وہ عزت کا دن نہیں دیکھ سکے گا. اور یہ حسین کا سچ، خدا شاہد ہے، کائنات کا سب سے بڑا سچ ہے. صدیاں گزر گئی ہیں، جس نے حسین کا ساتھ نہیں دیا آج تک عزت نہیں دیکھ سکا، نہیں دیکھ سکا. حسین کا ساتھ دو گے عزت پاؤ گے. تمام ملت پاکستان، شیعہ و سنی و تمام مسلمان، سب کے سب حسین کا ساتھ دو گے تو عزت نصیب ہوگی. آج پاکستان کی عزت نہیں کی جاتی، واقعی نہیں کی جاتی. آپ توجہ کریں، ہمارے وزیراعظم گئے امریکہ کے دورے پر، پاکستان میں امریکی سفیر نے استقبال کیا، جو پاکستان میں امریکی سفیر تھا وہ گیا امریکہ میں جا کر، اس نے استقبال کیا. خوب ادھر سے مودی گیا، یہ پاگل آدمی، پاگل ہے، دیوانہ ہے، یہ بھارت کا وزیر اعظم، یہ دیوانہ گیا اور اس کے استقبال کے لیے وائٹ ہاؤس میں جا کر، اور اس کو کیا کرو فر کے ساتھ، عزت ہونی چاہیے. پاکستانی جب جاتا ہے دنیا کے کسی ایئرپورٹ پہ جاتا ہے، جو اس سبز پاسپورٹ دیکھتے ہیں پکڑ کے، یہ میں کوئی قصے کہانیاں یا اندازے نہیں بتا رہا ہوں، جو خود اپنے اوپر بیتی ہے عرض کر رہا ہوں. پہلے تبلیغ کے لیے توفیق ہو جاتی تھی کسی پاکستان سے باہر کسی ملک میں، عرصہ ہوا ہے اور وجوہات بھی ہیں، لیکن ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ کیوں جا کر دوسروں کے ہاتھوں اپنی آبرو ریزی کروائی. جس ایئرپورٹ پہ جائیں وہ پکڑ کے پاکستانی کو الگ کر لیں گے، الگ کر کے
اس کی تلاشی لیں گے وہاں پر. پاکستانی کے متعلق اس وقت دنیا کے ذہنوں میں یہ ہے کہ یہ دہشت گرد ہے, بغیر پوچھے دہشت گرد ہے. اگر ثابت ہو جائے, ثبوت دے دے تو نہیں ہے پھر ہم چھوڑ دیں گے, ورنہ یہ تو عزت نہ ہوئی دنیا کے اندر. عزت کس طرح سے بنے گی عزیز امام؟ عزت کا منبع اللہ نے حسین ابن علی کو قرار دیا, جس نے حسین کا راستہ طے کیا اس کی عزت ہے, جس نے حسین ابن علی کا راستہ چھوڑ دیا اس کے لیے عزت نہیں ہے. اور کوئی دنیا میں ملت راہ حسین طے کرے یا نہ کرے, پاکستانیوں کو ضرور کرنی چاہیے, کیونکہ ان کے لیے سب سے پہلی چیز عزت ضروری ہے. عزیز امام, ہم چاہتے ہیں بجلی ہو, ہم چاہتے ہیں گیس ہو, نہ ہو گیس, نہ ہو بجلی, نہ ہو کچھ بھی, نہ ہو پاکستان کی عزت ہو, پاکستانی کی عزت ہو, دنیا احترام کی نگاہ سے پاکستانی کو دیکھے. سید الشہداء نے پیاسا رہ کر, بھوکا رہ کر یہی پیغام دیا ہے, پیاسے رہو ذلت قبول نہ کرو, بھوکے رہو ذلت قبول نہ کرو. نہیں یہ کہ ہم فقط روٹی کی خاطر عزت اپنی قربان کر دیں. سید الشہداء نے کسی لحظہ بھی جہاں ذلت کا سوال تھا فرما دیا میں ذلت قبول نہیں کروں گا. سید الشہداء جب مدینہ سے روانہ ہوئے, قافلہ تشکیل دیا, آل رسول کو ساتھ ہمراہ کیا, بیویاں بھی تھیں بچے بھی تھے, ام المومنین حضرت ام سلمہ رضوان اللہ تعالی علیہا جو اہل بیت ماں کہتے تھے ام سلمہ کو, اور ام سلمہ ام المومنین زوجہ رسول اللہ اپنے آپ کو کنیز کہتی تھی اہل بیت کی, کہتی تھی میں کنیز ہوں اہل بیت کی. جب سید الشہداء روانہ ہوئے تو یہ مخدرہ زندہ تھی اس وقت, ازواج رسول اللہ میں سے یہ محترمہ زندہ تھی, اور اہل بیت کے پالنے والی ماں حضرت زہرا کی شہادت کے بعد ام سلمہ نے پالا. ام سلمہ کی آغوش میں امام حسن و امام حسین علیہ السلام نے پرورش پائی. اس وقت بی بی آئیں اور آ کر کہنے لگیں کہ حسین آپ کے نانا مجھے ایک علامت دے گئے تھے, اور وہ علامت یہ تھی کہ مجھے ایک خاک دے کر گئے. فرمایا کہ ام سلمہ اس خاک کو دیکھتی رہنا, جب اس خاک کا رنگ بدل جائے تو سمجھ لو حسین شہید ہو جائے گا. بی بی فرماتی ہیں حسین جب سے آپ نے یزید کی بیعت کا انکار کیا ہے میں نے مسلسل اس خاک کو دیکھنا شروع کر دیا ہے, میں دیکھ رہی ہوں تدریجن اس کا رنگ بدل رہا ہے. سید الشہداء نے مٹھی میں خاک اٹھائی اور اٹھا کر فرمایا کہ اے اماں یہ خاک جو رسول اللہ نے دی تھی, یہ خاک جو میں دے رہا ہوں یہ بھی اسی میں ملا دیجئے آپ, اور اماں خاک کو دیکھتی رہنا, جس دن یہ خاک کا رنگ سرخ ہو جائے سمجھ جانا اس دن حسین دنیا میں نہیں ہے. بی بی فرماتی ہیں کہ بیٹا کیا نہیں ہو سکتا کہ آپ بی بیوں کو لے کر نہ جائیں, زینب و کلثوم کو لے کر نہ جائیں. امام فرماتے ہیں ان اللہ شاء ان یرانی قتیلا و ان یراہن سبایا, اللہ کا ارادہ ہے کہ خدا مجھے خون میں لت پت دیکھے اور خدا اس آل رسول کو رسیوں میں اسیر دے. یہ اللہ کا ارادہ ہے. عزاداران سید الشہداء, آپ شام غریباں کے بعد ہم سمجھ رہے ہیں عزائے حسین ختم ہو گئی, رسومات ختم ہو گئی, لیکن عزیز من آج 11 محرم ہے, اور 11 محرم کربلا میں وہ منظر ہے جو عاشور سے زیادہ تکلیف دہ ہے.
گیارہ محرم عاشور سے زیادہ تکلیف دہ ہے. گیارہ محرم کو کیا ہوا؟ گیارہ محرم کو عمر سعد لعین نے اشکیا کے لشکر کے جتنے مردار تھے سب کو دفن کروایا، سب کو کفن دلوایا، سب کا جنازہ پڑھوایا، اور ایک ایک کر کے سب کو قبروں کے اندر دفن کر کے، اور پھر اس کے بعد حکم دیا کہ اہل بیت کا کاروان تشکیل دیا جائے اور انہیں امیر عبید اللہ کے پاس پہنچایا جائے. گیارہ محرم کو بعض راویوں نے لکھا کہ یہ کاروان تشکیل دیا گیا لیکن اہل بیت کے لاشے بے گور و کفن پڑے نہیں، پائمال لاشے جن کے اوپر گھوڑے دڑائے گئے جنہیں پائمال کیا گیا، سید الشہداء کے لاشے کو پائمال کیا گیا. ایک لعین عمر سعد کو جا کر کہتا ہے کہ سب سے زیادہ بڑا انعام کربلا میں کس کو ملے گا؟ میں کئی دفعہ مجالس میں عرض کیا ہے، عزیز آن من، یہ کیا مصیبت ہے کربلا کی، کیا مصائب ہے کربلا کی، جس نے قتل کیا اسے بھی انعام دیا جاتا ہے، جس نے پتھر مارا اسے بھی انعام دیا جاتا ہے، جس نے نیزہ مارا اسے بھی انعام دیا جاتا ہے، جس نے گردن کاٹی اسے بھی انعام دیا جاتا ہے، اور اگر کوئی آج آ کر ذکر کرے اسے بھی انعام دیا جاتا ہے. کتنا ظلم ہے، سب کو کیوں انعام دیا جاتا ہے؟ یہ لعین آگے بڑھ کر عمر سعد سے پوچھتا ہے سب سے بڑا انعام عبیداللہ سے کسے ملے گا؟ عمر سعد کہتا ہے سب سے بڑا انعام اس کو ملے گا جو حسین کی لاش کو پائمال کر دے. یہ لعین تیار ہوتا ہے، کہتا ہے یہ کام میں نے کرنا ہے، اپنے ساتھ 10 سوار تیار کرتا ہے، 10 گھوڑ سوار تیار کرتا ہے، لاش سید الشہداء کو گودال سے نکال کر میدان میں رکھتے ہیں اور 10 سوار تیار ہوتے ہیں، 5 گھوڑے ایک طرف کھڑے کیے جاتے ہیں، 5 گھوڑے دوسری طرف کھڑے کیے جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ادھر کے گھوڑے ادھر دوڑائے جاتے ہیں، ادھر کے گھوڑے ادھر دوڑائے جاتے ہیں، اور اتنی دفعہ یہ گھوڑے دوڑتے رہتے ہیں جب تک حسین کا بدن چور چور نہیں ہو جاتا. یہ لعین جاتا ہے عمر سعد کے پاس جا کر کہتا ہے اے عمر سعد گواہی دینا عبیداللہ کے پاس جا کر سب سے بڑا انعام مجھے دے دے. کہنے لگا کیا کیا تو نے؟ کہتا ہے میں نے حسین کی لاش کو ایسے بنا دیا اگر حسین کی ماں بھی آ جائے تو آپ پہچان نہیں سکے گی. اگر یقین نہیں آتا حسین کی لاش کو دیکھ لے یا میرے گھوڑے کے سوروں کو دیکھ لے. اور پھر 11 محرم کو یہ کچھ منظر قیامت کا تکرار ہو گیا. جب اہل بیت کا کاروان تیار کیا گیا تو بیویوں نے سید ساجدین سے تقاضا کیا کہ اے حجت خدا شاید پھر ہم بھی کربلا واپس نہ آ سکے، آخری دفعہ ہمیں اپنے عزیزوں کی لاشوں سے جدا کا موقع دیا جائے. سید ساجدین نے عمر سعد سے کہا اے لعین جو ظلم کرنا تھا تم نے کر لیا، اب یہ بیویاں اپنے عزیزوں سے رخصت ہو رہی ہیں، ودا کر رہی ہیں، نہ دفن کیا تم نے نہ کفن دیا تم نے، آخری دفعہ ودا تو کرنے دو. لعین نے اجازت دے دی. یہ بیویاں آتی ہیں، آ کر لاشوں سے لپٹ کر رونا شروع کر دیتی ہیں، فریادیں کرنا شروع کر دیتی ہیں. یہ دشمن کا راوی حمید بن مسلم نقل کرتا ہے کہ یہ وہ منظر تھا جس سے کربلا میں زلزلہ آ گیا، لرز کی زمین کربلا. وہ منظر دیکھ کر کہتا ہے وہ منظر کیا تھا کہ ایک بچی ایک لاش سے جا کر لپٹ جاتی ہے، ایک مخدرہ دوسری لاش سے جا کر لپٹ جاتی ہے اور فریادیں کرتی ہے عرش الہی کو ہلا دینے فریادیں، اور ایک دفعہ سب نے دیکھا کہ ایک مخدرہ آگے بڑھتی ہے، ٹکڑے ٹکڑے لاش ہاتھوں پر اٹھا کر مدینے کا رخ کرتی ہے اور اس کے بعد آسمان کو دیکھ کر فرماتی ہے اللہم تقبل منا هذا القربان، اے پروردگارا یہ میری قربانی قبول فرما. جب
عمر صاحب کے لشکر میں دیکھا، ان میں سے بعض رونے لگے یہ منظر دیکھ کر، ان سے برداشت نہ ہو سکا، لیکن دوڑا ہوا آتا ہے اور آ کر سید ساجدین سے کہتا ہے، سجاد جلدی کرو، اپنی پھوپھیوں کو بہنوں کو مکتب سے واپس بلا لو، ورنہ میرے لشکر میں بغاوت ہو جائے گی۔ امام نے فرمایا، اے رحیم، تو نے جو کرنا تھا کر دیا، وہ تو صرف رو رہی ہے، وہ تو اپنے عزیزوں سے نپٹ کر فریادیں کر رہی ہے، اس میں تیرا کیا بگڑتا ہے؟ اس رحیم نے تعزیہ نہ لیا، لنگر سید ساجدین میں ترسانا شروع کیا، جلدی کرو، ان بیویوں کو لاشوں سے جدا کرو۔ اور ایک دفعہ مکتب سے حضرت زینب کی نگاہ پڑتی ہے کہ سید ساجدین پر تعزیہوں کی بارش ہے، دوڑی ہوئی آتی ہے اور آ کر فرماتی ہے، بیٹا سجاد، کیا یہ آپ کو شہید کرنا چاہ رہے ہیں؟ امام فرماتے ہیں، محبوبی اما، انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ سجاد، بیویوں کو لاشوں سے جدا کرو ورنہ تعزیہ کھاتے رہو گے۔ اے بھوپھی اما، ابھی کچھ تعزیہ میں کھا سکتا ہوں، جی بھر کے زیارت کر لو، شاید پھر موقع نہ ملے۔ فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم، يا الله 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 يا الله۔ خدا بندہ بحق اسماء حسنا، بحق اولیاء، بحق انبیاء، بحق شہداء، بحق سید الشہداء، پروردگار ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما، جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، جو مریض علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما، جو ملتمس دعا ہیں ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما، جو صاحب حاجات ہیں ان کے حاجات کو پورا فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد، جو مومنین بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما، جو مقروض ہیں اپنے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو شر و بلیا سے محفوظ فرما۔ پروردگارا، جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہے انہیں تمام مسائل و مشکلات سے رہائی عطا فرما، امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما، ان فتنہ گروں کو فتنوں سمیت نیست و نابود فرما، فتنہ تکفیریت و داعش کو محو فرما، اس کے حامیوں اور بانیوں کو رسوا فرما۔ خداوند بحق محمد و آل محمد حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما، رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما، دہشت گردی، فرقہ واریت، فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما، ان کے حامیوں اور بانیوں کو رسوا فرما۔ پروردگارا، پیروانی امیر المومنین ازاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں، بالخصوص سعودی عرب میں، یمن میں، بحرین میں، شام میں، لبنان میں، عراق میں، ایران و افغانستان اور بالخصوص پاکستان میں، ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما، مجالس اعضا کی حفاظت فرما، بانیان اعضا کی حفاظت فرما، عزاداران کی حفاظت فرما، اہل منبر کی حفاظت فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، علماء و مراجع اعظم کی حفاظت فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج الشریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے بالخصوص حاضرین مجلس، بانیان مجلس، منتظمین مجلس کے مرحومین کے لیے، شہداء اسلام کے لیے اور بالاخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ کے لیے سورہ فاتحہ۔